فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اسم کبیر ومنافع للناس واسمہما اکبر من نفعہما ویسألونک ماذا ینفقون قل العفو کذلک یبین اللہ لکم الآیات لعلکم تتفکرون فی الدنیا والآخرہ ویسألونک عن الیتامی قل اصلاح لهم خير وان تخالطوهم فاخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لاعنتكم ان الله عزيز حكيم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم ارحمنا بالقران العظيم اللهم اجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين. مجھے پھر آغاز وہیں سے کرنا ہوگا کہ سورہ بقرہ کا جو نصف آخر ہے یعنی پچھلا آدھا, اس میں چار مضامین کی لڑیاں ہیں جو آپس میں بٹی ہوئی ہیں. ایک مضمون آئے گا, پھر دوسرا آ جائے گا, پھر تیسرا, پھر ہو سکتا ہے پہلا آ جائے, پھر چوتھا, پھر ہو سکتا ہے دوسرا آ جائے. اس طریقے سے بظاہر محسوس ہوتا ہے کہ کٹے پھٹے سے مضامین ہیں یہ, کہ مابین کوئی ربط اور تعلق نہیں ہے. لیکن یہ کہ ربط محکم اسی بے ربطی یہ تحریر میں ہے, ربط محکم وہ یہ ہے کہ یہ چار لڑیاں ہیں, اگر آپ کھول دیں اس کو جو رسی بٹی ہوئی ہے لڑیوں سے, تو وہ ساری لڑیاں آپ کو مسلسل نظر آئیں گی. لیکن بٹ دیا گیا ہے انہیں علیحدہ تنوع کے اعتبار سے بھی, اور واقعہ یہ ہے کہ اس سے انسان کے ذہن پر اور طبیعت پر بہت کم بوجھ پڑتا ہے. اس لیے کہ مونوٹنی جو ہے, ایک ہی بات مسلسل چلی جا رہی ہو, وہ خالص علمی انداز تو وہی ہوتا ہے. لیکن یہ کہ چونکہ قرآن مجید کا مقصد صرف علم اور ریسرچ نہیں ہے بلکہ دعوت ہے, لوگوں کے ذہنوں میں چیزوں کو اتارنا ہے, لوگوں کے اس کی سوچ کو بدلنا ہے, لہذا یہ دوسرا اسلوب جو ہے قرآن مجید نے اختیار کیا ہے. اب آپ دیکھیں گے کہ جو حساب ہم پڑھ رہے ہیں اس میں کچھ سماجی معاملات ہیں جن کے بارے میں جو احکام ہیں ان کا آغاز ہو رہا ہے, اور اکثر و بیشتر ان احکام کے ضمن میں, جیسا کہ میں اس سے پہلے عرض کر چکا ہوں کہ سورہ بقرہ جو ہے وہ شریعت محمدی علیہ صاحب صلاۃ والسلام کا نقطۂ آغاز ہے,
جیسے آپ مکان بنانا چاہتے ہیں تو پہلے ایک بلو پرنٹ بنتا ہے، اس کا نقشہ بنتا ہے، اس کا ایک خاکہ بنتا ہے، وہ نیلے رنگ کے کاغذ پر ہوتا ہے، بلو پرنٹ ہے، پھر اس کی تفاصیل آتی ہیں، پھر مفصل نقشے بنتے ہیں، پھر اس میں یہ کہ آرکیٹیکچرل ٹچز کیا ہوں گے اس کی تفاصیل آتی ہیں۔ تو شریعت محمدی علیہ صاحب الصلاۃ والسلام کا جو بلو پرنٹ ہے وہ سورہ بقرہ میں ہے، پھر یہ احکام آگے بڑھیں گے سورہ نساء میں، پھر اور آگے چلیں گے سورہ مائدہ ہے، سورہ نور ہے، سورہ احزاب ہے، تو مدنی صورتوں کے اندر تدریجاً جو یہ احکام ہیں وہ آتے چلے جائیں گے۔ لیکن آج جو ہمارا درس ہے اس میں اسی طرح کے سماجی معاملات جو ہیں ان سے متعلق بعض مسائل ہیں، اور پھر دو تین رکوع مسلسل چلیں گے آئلی قوانین سے متعلق، خاندانی معاملات، نکاح اور طلاق اور عدت وغیرہ کے مسائل جو ہیں کہ جو اہم ترین ہیں انسانی معاشرے میں، اس پر جب گفتگو و موقع آئے گا تو میں تفصیل سے بات کروں گا۔ اس میں سب سے پہلا لفظ جو قابل توجہ ہے وہ یسألونک، اے نبی یہ لوگ آپ سے سوال کر رہے ہیں، پوچھ رہے ہیں۔ یہ لفظ اس لیے قابل توجہ ہے، میں نے عرض کیا کہ آپ اس کا پس منظر سمجھ لیں۔ ایک تو ایسا ہوتا ہے کہ آپ نے گویا کہ احکام دینے شروع کر دیے بغیر ذہنوں کو پہلے تیار کیے ہوئے، تو اکثر و بیشتر ایسا ہوگا کہ وہ آپ کی بات جو ہے وہ سروں کے اوپر سے گزر جائے گی، ذہن ابھی تیار ہی نہیں۔ قرآن مجید کی حکمت کیا ہے کہ اس نے سب سے پہلے لوگوں کی سوچ کو بدلا ہے، اللہ پر ایمان، آخرت پر ایمان، رسالت پر ایمان، ان تینوں بنیادوں کو مستحکم کیا ہے۔ اب ظاہر بات ہے انسانی سوچ کا جو بھی کوئی ڈھانچہ ہے اگر وہ ٹیڑھا ہے تو اس کے نتیجے میں جو اعمال صادر ہوں گے انسانی وجود سے، اعضاء و جوارے سے، وہ بھی ٹیڑھے ہوں گے۔ خشت اول چونہد معمار کا تاثریا میروت دیوار کچ، معاشرہ بھی ٹیڑھا ہے، اخلاق بھی ٹیڑھے ہیں، اعمال بھی ٹیڑھے ہیں، اس لیے کہ سوچ ٹیڑھی ہے، سوچ غلط ہے، سوچ جو ہے اس میں کجی ہے، تو نتیجتاً پوری شے کج ہو جائے گی۔ لیکن اب جب وہ سوچ درست ہو گئی، اب یہ جو ہم آیتیں پڑھ رہے ہیں یوں سمجھیے کہ یہ 14 برس ہے تقریباً حضور کی بعثت کا، اس لیے کہ 12 برس سے زائد کا عرصہ جو ہے وہ تو مکے بھی گزر چکا ہے، اور اس میں جو مضامین آئے ہیں وہ اکثر و بیشتر ہیں ایمانیات سے متعلق، سارے مباحث، ساری رد و قضا، ساری بحث و تمیز توحید کے بارے میں، معاد کے بارے میں، رسالت کے بارے میں۔ اب وہ خاکہ جو ہے وہ درست ہو گیا لوگوں کا، وہ ڈھانچہ سوچ کا جو ہے سانچہ کہہ لیجئے وہ درست ہو گیا۔ اب اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ جب آپ کے ذہن کا سانچہ درست ہو گیا ہے تو ماحول میں جو کجی ہے وہ خود آپ کو اب محسوس ہو رہی ہے کہ کوئی بات غلط ہے یہاں، اور اس سے خود سوال پیدا ہو رہے ہیں ذہنوں کے اندر کہ یہ معاملہ کچھ ٹھیک نہیں معلوم ہو رہا، یہ صورتحال بھی کچھ درست نہیں معلوم ہو رہی، جبکہ پہلے اسی ماحول میں آپ رہ رہے تھے اور آپ کو کوئی چیز غلط نہیں لگتی تھی، کسی چیز کے بارے میں کوئی سوال ذہن میں نہیں پیدا ہو رہا تھا، اس لیے کہ جیسی ٹیڑھی سوچ تھی ویسا ہی ٹیڑھا رخ تھا معاشرے کا، افعال کا، اعمال کا، کردار کا، اخلاق کا، معاملات کا، معاشرت کا، سیاست کا، معیشت کا، سب کے سب ٹیڑھے تھے۔ لیکن اب جب کہ وہ آپ کا سانچہ درست ہو گیا ہے تو اب بجائے اس کے کوئی اور آپ سے کہے، خود آپ کے اندر ایک جو ہے پیاس پیدا ہو جائے گی، یہ مسئلہ تو کوئی درست نہیں معلوم ہوتا، یہ چیز تو شاید ہمارے معاشرے میں جو ہے وہ صحیح نہیں ہے۔ اب اس کے ذمن میں چونکہ حضور موجود ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، تو سب سے پہلے آ کر آپ ہی سے سوال ہوتا تھا کہ حضور اس کے بارے میں ذرا فرمائیے، اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے، شریعت کا کیا حکم ہے، اللہ کا کیا فرمان ہے۔ تو یہ گویا کہ نہایت فطری تدریج ہے کہ جس سے یہ بات ہو رہی ہے، خود وہ معاشرہ جو ہے اب سوال کر رہا ہے، خود پوچھنا چاہ رہا ہے، یسألونک، یہ آپ سے سوال کر رہے ہیں۔ چنانچہ اسی خمر اور بیسر کے سلسلے میں روایت موجود ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ اور حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ اور ایک اور صحابی، تین حضرات مل کر حضور کے پاس آئے تھے کہ حضور یہ خمر اور میسر کے ذمن میں کوئی رہنمائی فرمائیے کہ یہ چیز جو ہے کس حد تک درست ہے، کس حد تک غلط ہے، اس لیے کہ اب ان کو کھٹک رہی ہے کہ یہ بات جو ہے وہ جو ہمارے ذہن کا سانچہ بدل گیا ہے، اب اس کے ساتھ یہ ٹیلی نہیں کر رہی، اس کے ساتھ اب یہ چیزیں ہم آہنگ نہیں معلوم ہو رہی، تو ہمیں بتایا جائے کہ حکم کیا ہے۔ تو اس اعتبار سے میں نے عرض کیا کہ اب جو آج جو میں نے ابھی آیت پڑھی ہے اس میں 3 دفعہ یسألونک، تو اس کے حوالے سے اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے کہ یہ سوالات جو فطری طور پر پیدا ہو رہے ہیں اس کا سبب کیا ہے، اس کا پس منظر کیا ہے۔ یسألونک عن الخمر والمیسر، اے نبی یہ آپ سے پوچھتے ہیں شراب کے بارے میں اور جوئے کے بارے میں، قل فیہما اسم کبیر، کہہ دیجئے کہ ان دونوں چیزوں کے اندر بہت بڑا گناہ ہے، گناہ کا پہلو ہے جو بہت غالب ہے،
ومنافع للناس اور لوگوں کے لیے کچھ فائدے بھی ہیں. وَإِسْمُهُمَا أَكْبَرُ مِن نَفْعِهِمَا, لیکن ایک بات یہ جان لو کہ ان کا جو گناہ کا پہلو ہے وہ بہت بڑا ہے, بہت زائد ہے ان کے نفع کے پہلو سے. یہ شراب اور جوئے کے بارے میں پہلی آیت ہے جو قرآن میں نازل ہوئی, جس نے کہ ایک ڈائریکشن معین کر دی. جیسا کہ میں نے عرض کیا یہ بلو پرنٹ ہے. اس کے بعد شراب کے بارے میں دوسرا حکم آئے گا سورہ نساء میں, اس کے بعد آخری حکم آئے گا سورہ مائدہ میں. تو یہ تدریجن جو ہے یہ حکم جو ہے اب ارتقا کرے گا. لیکن پہلی بات جو کہی جا رہی ہے تو اس میں پہلے ہم ان الفاظ کو سمجھ لیں. ایک تو یہ کہ یہ خمر اور میسر کے معنی کیا ہیں, پھر یہ کہ یہ دو چیزیں جو بظاہر بالکل دو جداگانہ جو ہیں فینومینا ہیں, زندگی کے دو بالکل مختلف گوشوں سے متعلق ہیں, انہیں جمع کیسے کر دیا گیا ہے؟ ان میں قدر مشترک کیا ہے؟ شراب جو ہے وہ معقولات میں سے ہے یا مشروبات میں سے, پینے کی کھانے کی چیزوں میں سے ہے. تو جہاں حرام کا ذکر آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فلاں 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 چیزیں تم پر حرام کی ہیں, وہاں پر اس کا ذکر جو ہے وہ زیادہ مناسب ہمیں محسوس ہوتا. یہاں پر اور جوا, جوا تو ایک مالی معاملہ ہے, ایک اقتصادی جو بھی ہے, ایک شکل ہے جو غلط ہے یا صحیح ہے اس کو چھوڑ دیجئے, لیکن ان دونوں میں آخر وہ وجہ اشتراک کیا ہے, کیا بنیاد ہے جس کی بنا پر ان کو جمع کیا گیا؟ یا سلونا کن الخمر والمیسر. اچھا سب سے پہلے خمر کے معنی کیا ہے؟ خمر کا لفظ بنیادی طور پر آتا ہے ڈھانپ لینے کو, اسی لیے خمار کا لفظ جو ہے سورہ نور میں آیا ہے. اوڑھنی جو ہوتی ہے عورتوں کے لباس کی, اوڑھنی وہ خمار کہلاتی ہے. خمرہن ولیضربن بخمرہن علی جیوبہن, مسلمان عورتوں کو چاہیے کہ وہ اپنی اوڑھنیوں کے بکل جو ہیں وہ اپنے گریبانوں پر بھی ڈال لیا کریں, بکل مار لیا کریں. گویا کہ عرب میں عورت کے لباس میں اوڑھنی شامل تھی مستقل طور پر, پہلے سے موجود تھی, اسی لیے ذکر ہو رہا ہے. ولیضربن بخمرہن علی جیوبہن, تو خمار کہتے ہیں کسی شے کو ڈھانپ لینے والی شے. وہ سروں کو تو ڈھانپتے ہی تھے اپنی اوڑھنیوں سے, لیکن حکم یہ دیا گیا کہ وہ اپنے سینوں کے اوپر بھی, گریبان پر بھی مکل مار دیا کریں تاکہ سینے کو بھی ڈھانپ لے. سینے کے اوپر ظاہر بات ہے کہ کرتا بھی آ گیا ہے, اگرچہ لباس تو کرتے سے لباس کا مقصد تو پورا ہو جائے گا, لیکن نہیں, اس کے اوپر ایک اضافی کورنگ کی ضرورت ہے اور وہ اوڑھنیوں کی شکل میں. تو خبر جو ہے پھر کہتے ہیں اس شے کو جو انسان کے عقل پر پردہ ڈال دے, عقل کو ڈھانپ لے, اس کی صحیح قوت فیصلہ جو ہے اسے معوف کر دے, وہ خمر ہے. اور اگرچہ بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ خمر جو ہے یہ ٹیکنیکلی تو اس کا جو اطلاق ہے وہ صرف دو قسم کی شرابوں پر ہے, ایک وہ شراب کے جو انگور سے بنائی جائے اور ایک وہ شراب کے جو کھجور سے بنائی جائے. لیکن یہ ہے کہ جب دوسرا حکم آئے گا اس سلسلے کا, اور وہ سورہ نساء میں ہے, وہاں لفظ سکارا آیا ہے, ولا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا. اب سکر کہتے ہیں نشے کی حالت کو, لہذا ہمارے ہاں بات اصولاً یہ طے پائی کہ ہر نشے والی چیز خمر کہلائے گی, اگرچہ ٹیکنیکلی عرب کے استعمال میں, اور حضور کی بھی ایک حدیث ہے کہ خمر کا ٹیکنیکل جو اطلاق ہے وہ صرف ان دو شرابوں پر ہوگا جو یا تو کھجور سے کشید کی گئی ہیں, فرمنٹیشن کے ذریعے سے حاصل کی گئی ہیں, اور یا یہ کہ انگوروں سے حاصل کی گئی. لیکن سکر کہتے ہیں سرور اور نشے کو. تو جو بھی سرور پیدا کرنے والی شے ہے, نشہ پیدا کرنے والی چیز, وہ خمر کے حکم میں آ گئی ہے. اور اس کے ضمن میں پھر جب یہ اس کی آخری حرمت کا جب ہم بحث کریں گے جو سورہ مائدہ میں ہے, تو بات سامنے آ جائے گی کہ اس کے بارے میں کل مسکرن حرام کہہ دیا گیا, ہر وہ شے جس سے نشہ پیدا ہو جائے وہ حرام ہے. اس لیے کہ خمر تو ہو گیا نا, وہ اس عقل کے اوپر تو پردہ اس نے ڈال دیا, انسان کا شعور تو معوف ہو گیا اس وقت, اس کی قوت فیصلہ جو ہے وہ اب اپنی اصل صحت پر برقرار نہیں رہی. تو کل مسکرن حرام, بلکہ اس سے بھی آگے بڑھ کر ما اسکر کثیرہ فقلیلہ حرام, جس شے کی زیادہ مقدار سے نشہ ہو جائے اس کی تھوڑی مقدار بھی حرام ہے, شراب کا ایک قطرہ بھی حرام ہے. یہ اصل میں شریعت کی حکمت ہے کہ جن چیزوں سے لوگوں کو بچانا مقصود ہے اس کے خلاف ایک شدید نفرت ان میں پیدا کر دی جائے. اب آپ کو معلوم ہے سور کا لفظ ہمارے یہاں گالی ہے, اور یہ کہ کوئی عام مسلمان تصور نہیں کر سکتا سور کے کھانے کا کیا سوال, اس کو دیکھنا پسند نہیں کرتا, اس کا نام زبان پہ لانا پسند نہیں کرتا. یہ نفرت جو ہے یہ در حقیقت بہت ممد ہوتی ہے شریعت پر عمل کرنے کے ذریعے. اس طرح شراب واقعی ہے, ایمان کی ذرا سے بھی رمق ہو کسی کے اندر تو اس سے نفرت جو ہے وہ انسان کے اندر جو ہے وہ موجود ہوگی.
یہ دوسری بات ہے کہ نام کیا مسلمان ہیں اور وہ ایمان کی کوئی رمق ہمارے اندر موجود نہ ہو تو بات دوسری ہو جائے گی، ورنہ یہ کہ ان چیزوں کے ساتھ حضور نے فرمایا 10 نام لیے ہیں۔ سود کے لیے تو ہے کہ سود لینے والا، دینے والا، لکھنے والا، گواہی دینے والا، سب کے لیے عذاب ہے۔ یہ تو شراب کشید کرنے والا، شراب کی مزدوری کرنے والا، شراب کو بیچنے والا، شراب کو پینے والا، اور نہ معلوم ہو، 10 ہیں شراب کے ساتھ جو چیزیں گنوائی ہیں حضور نے، کہ جو بھی اس میں ملوث ہوگا اس کے لیے عذاب ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے سخت عذاب ہے۔ حالانکہ کہنے کہ تم کہہ سکتے ہیں بھائی اس نے تو مزدوری کی ہے، شراب کی بوتلوں کا کریٹ جو ہے وہ اٹھا کر لے گیا وہاں سے وہاں تک، اس نے اتنے روپے نہیں، اس سے نفرت اتنی پیدا کر دی مقصود ہے کہ اس کے ضمن کی جو ہے کوئی نوکری بھی جائز نہیں، کوئی مزدوری بھی جائز نہیں۔ دوسرا لفظ ہے میسر۔ میسر کسے کہتے ہیں؟ جوا، اور یہ یسر سے بنا ہے، آسانی۔ یعنی جوا جو ہے در حقیقت داؤ کے ذریعے سے اور صرف چانس کے ذریعے سے پیسہ کمانے کا نام ہے۔ انسان کمائی کرتا ہے تو اس کے جو مختلف جو اس کی محنت اس میں لگتی ہے، کچھ تھوڑا بہت سرمایہ ہونا چاہیے کاروبار میں، یا تو ملازمت ہے، ملازمت میں تو نری محنت ہے جو انسان اپنی جو ہے وہ بیچ رہا ہے۔ کل نفس یغدو فباعن نفسہ، ہر شخص صبح کرتا ہے تو پھر اپنے آپ کو بیچتا ہے وہ دن بھر۔ کوئی کلرک ہے تو وہ اپنے قلم کی گھس گھس جو ہے اور اپنا وقت بیچ رہا ہے، کوئی وکیل ہے وہ اپنا دماغ اور اپنی ایکسپرٹیز جو ہے قانون کی مہارت وہ بیچ رہا ہے، کوئی ڈاکٹر ہے وہ اپنا فنی جو ہے اس کی صلاحیت اس نے حاصل کی وہ بیچ رہا ہے، کوئی مزدور ہے بیچارہ کسی چلا رہا ہے یا اینٹیں ڈھو رہا ہے وہ اپنی جسمانی مشقت بیچ رہا ہے۔ تو اس اعتبار سے وہ تو ہو گئی صرف مزدوری، لیکن کوئی کاروبار ہوتا ہے جس کو کہ آپ بزنس کہیں یا پھر کسی اور درجے میں، تو اس میں کچھ پیسہ بھی لگتا ہے، کچھ محنت لگتی ہے، اور کاروبار کے ضمن میں چانس کا مسئلہ بھی ہوتا ہے۔ کبھی بازار چڑھ گیا، کبھی بازار اتر گیا، آپ کی توقع نہیں تھی، آپ نے مال خرید لیا زیادہ لیکن یہ گندر گر گئے، اور یہ کہ آپ کے لیے ایک نقصان کی بات ہو گئی۔ تو چانس جو ہے وہ بھی کاروبار کے اندر ہمیشہ موجود رہتا ہے، لیکن وہ ایک فیکٹر ہے، چھوٹا فیکٹر۔ اصل جو چیز پروڈیوس ہوتی ہے وہ دو چیزوں سے ہوتی ہے، سرمایہ اور محنت، سرمایہ اور محنت۔ چانس کا بھی کوئی نہ کوئی زمیمہ صحیح سمجھئے کہ اس کے ساتھ اٹیچڈ ہوتا ہے۔ نتائج کے اعتبار سے پروڈکشن تو صرف دو ہی چیزوں سے ہوگی، لیکن ٹریڈ کے اندر یقیناً جو ہے وہ چانس کا ایک پہلو داخل ہو جاتا ہے۔ لیکن اب جو دو چیزیں ہیں اس میں شریعت نے جن کو حرام کیا، ایک تو یہ کہ سرمایہ صرف سرمایہ کی حیثیت سے کمائی کرنے والی شے بن جائے۔ آپ نے سرمایہ بینک میں رکھ دیا، وہ آپ کو ماہانہ آ رہا ہے، سرمایہ آپ کا محفوظ ہے وہاں، آپ نے 10 لاکھ 20 لاکھ رکھے تھے، ہر مہینے آپ کو چیک وصول۔ یہ جو ہے حرام مطلق، اس سے زیادہ حرام شے اور کوئی نہیں، اس لیے کہ اس میں آپ کی محنت کا سرے سے کوئی دخل ہی نہیں، کوئی آپ نے رسک لیا ہی نہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ چانس پر داؤ لگایا، سرمایہ لگایا اور داؤ، یہ داؤ جو ہے یہ بھی در حقیقت انسان کو وہ محنت سے، مشقت سے، مزدوری سے، اس سے بھگانے والی شے ہے۔ ایک چانس کی بنیاد پر داؤ لگا کر جو ہے دولت حاصل کرنے کی کوشش کرنا، تو اصل میں تو یہ سود اور جوئے کے ساتھ کی شے ہے۔ سود اور جوا جو ہے یہ ایک گویا کہ ایک قبیل کی شے ہوں گی، جیسے کہ شراب اور وہ معقولات میں جو حرام چیزیں ہیں وہ ایک قبیل کی شے ہے۔ لیکن کیا وجہ ہے کہ ان دونوں کو یہاں جوڑا گیا؟ اب اس کو جو ہے سمجھنے کے لیے، اولاً تو جیسا کہ میں نے کئی مرتبہ آپ کو بتایا ہے کہ ایک تاویل خاص ہوتی ہے، ایک تاویل عام ہوتی ہے۔ قرآن مجید پر غور کرتے ہوئے پہلے تاویل خاص سامنے آنی چاہیے۔ جس وقت قرآن نازل ہوا ہے اس وقت کے حالات کیا تھے، کیا پس منظر تھا، کیا اس وقت کی معمولات تھے، کیا مشاغل تھے، معاملات کی کیا صورتیں تھیں، اور ان میں یہ جب آیت اتری ہے تو اس کا کیا مفہوم سمجھا گیا۔ اصل میں یہ عرب کی تہذیب کا ایک حصہ تھا، اس کے جو امراء ہوتے تھے ان کا مشغلہ۔ جیسے آپ کے علم میں ہوگا کہ یہ کرکٹ کا کھیل جو ہے یہ برطانیہ کے لارڈز نے ایجاد کیا تھا۔ اب وقت گزارنے کے لیے ان کے پاس کوئی ذریعہ تھا ہی نہیں، وہ تو بڑے بڑے لارڈز ہیں، ان کی وہ فیوڈل جو بھی جاگیریں ہیں اس سے آمدنی ہو رہی ہے، اب کیا کریں، وقت کیسے گزاریں؟ تو انہوں نے ٹو کل دی ٹائم یہ کرکٹ کا کھیل ایجاد کیا۔ 5-5 دن بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں، اس لیے کہ یہ کہ اس کے اندر تو یہ جس طریقے سے لارڈز، اسی لیے وہ سب سے بڑا مرکز جو ہے جو کہ لندن میں جو کرکٹ کا سب سے بڑا ہیڈ کوارٹر ہے اس کو لارڈز کہتے ہیں، یہ لارڈز کا گیم تھا۔ تو جس طریقے سے کہ انہوں نے یہ گیم ایجاد کیا لارڈز نے، اسی طریقے سے عرب کے جو رؤسا تھے، جو سرداران قریش تھے، ان کا ایک شغل تھا۔ مختلف جو میلے ہوتے تھے، اور حج کو بھی انہوں نے ایک میلہ بنا رکھا تھا، حج بھی میلہ ہے،
یا عکاظ کا میلہ ہے یا فلاں کا میلہ ہے, تو ان میلوں میں وہ کیا کرتے تھے کہ خوب شرابیں پیتے تھے اور جوا کھیلتے تھے. جوا کیا کھیلتے تھے, کوئی اونٹ پکڑا ذبح کر دیا اور اس کے بعد اس کے گوشت کے ٹکڑے بنا دیے, حصے لگا دیے, اس پر جوا کھیل رہے. اب کسی کو زیادہ مل گیا, کسی کو کم مل گیا, کوئی بالکل محروم رہ گیا, اسے کچھ بھی نہیں ملا. اس اونٹ کی قیمت اس کے ذمے ہے جو محروم رہ گیا ہے. اب وہ جو بھی شخص آئے گا جس کا اونٹ آپ نے پکڑ کے ذبح کر دیا تھا, وہ تو ان کا شغل تھا, انہوں نے پوچھا تھوڑا یہ کسی سے. اب وہ مالک آئے گا, میرے اونٹ کی قیمت دو, تم نے اس کو پکڑ کے ذبح کر دیا. جو منہ مانگی قیمت, جو وہ مانگتا تھا, وہ اسے اس شخص سے ادا کرواتے تھے کہ جو ہار گیا اس گیم کے اندر اور جس کو گوشت کا کچھ بھی حصہ نہیں ملا. لیکن یہ کہ جو گوشت وہ اس طریقے سے وجود میں آتا تھا وہ غربا کے لیے تھا, تقسیم کر دیتے تھے. اب اس میں ایک لوگوں کی مصلحت تو شامل ہو گئی کہ غریبوں کے لیے وہ گوشت جو ہے مفت تقسیم ہو رہا ہے. ان کا یہ کھیل ہے جیسے کہ لارڈز کے لیے کرکٹ گیم تھا, ایسے ہی بیٹھے ہوئے ہیں, شغل کر رہے ہیں, شرابیں پی رہے ہیں اور شراب کے نشے میں بڑھ چڑھ کے جو ہے وہ جوا کھیل رہے ہیں, داؤ لگا رہے ہیں, اور اس کے نتیجے میں یہ ہے کہ کچھ نہ کچھ لوگوں کو فائدہ بھی ہو گیا ہے. لوگوں کے غربا کے لیے وہ گوشت جو ہے وہ تقسیم ہو رہا ہے, اور آپ کو معلوم ہے کہ ان کے ہاں تو یہ گوشت جو ہے اس کو سکھا کر سال سال بھر تک استعمال کرتے تھے. بہت بڑا ذریعہ جو ہے اس علاقے کے لوگوں کا جو ہے معیشت کا, وہ اسی حج کے موقع پر جو قربانیاں ہوتی تھیں یا اس طریقے سے جو لوگ جوئے کھیلتے تھے اور اس سے لوگوں کو جو گوشت ملتا تھا وہ سکھا لیتے تھے اور سارا سال کھاتے تھے اس کو. تو اس حوالے سے اس کے اندر ایک منفعت بھی ہے, اور ان دونوں کو جوڑ بھی دیا گیا کہ یہ پس منظر ہے یسألونک عن الخمر والمیسر, کہ اگرچہ یہ دونوں چیزیں زندگی کے بالکل دو مختلف گوشوں سے متعلق ہیں, لیکن یہ کہ وہاں جو صورتحال تھی اس میں یہ دونوں جمع تھی, شراب پینے اور شراب کے نشے میں خوب بڑھ چڑھ کر جو ہے جوا کھیلنا, اور جوا کھیلنا اپنے لیے نہیں غربا کے لیے. جیسے آپ کہیں کہ صاحب ہم نے فلاں جو ہے یہ ایکٹرسوں کا کوئی آپ کو کر رہے ہیں, کوئی فنکشن کر رہے ہیں کہ اس سے جو آمدنی ہوگی وہ آپ جو یہاں خشک سالی ہو گئی ہے وہاں کے لوگوں کی مدد کریں گے. یہ جس طریقے سے معاملے ہوتے ہیں تو اس طریقے کا ان کا یہ مسئلہ تھا. اب اس پر سوال کیا گیا یسألونک عن الخمر والمیسر, اب دیکھیے کس قدر بات سمجھ میں آ گئی کہ منافع للناس, لوگوں کے لیے اس میں کچھ منفعتیں ہیں. حالانکہ یہ ہے کہ شراب کے بارے میں تو آدمی کہہ سکتا ہے کہ شراب کا کچھ پہلو منفعت بخش بھی ہے, تھوڑی شراب پی جائے خاص مقدار تک تو چستی پیدا کر دیتی ہے جسم میں, اور آدمی جو ہے زیادہ فعال ہو جاتا ہے, اس کی صلاحیتیں زیادہ بیدار ہو جاتی ہیں. حالانکہ یہ جان لیجئے کہ وہ بھی حقیقت میں دماغ کے معروف ہونے کا نتیجہ ہے. یہ بات ذرا اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ شراب سے جو بھی کیفیت پیدا ہوتی ہے, بظاہر چستی, طاقت بڑھ گئی, جرت بڑھ گئی, انسان جو ہے وہ بہت ہی بے جھجک جو ہے وہ آگے لڑ رہا ہے, بڑھ رہا ہے, تو وہ بھی ایک طرح سے دماغ کے ایک فنکشن کے معروف ہونے کا نتیجہ ہے. اس لیے کہ ہمارے دماغ کا جو ہائیسٹ لیول ہے اس کے فنکشنز ہیں فیئر اینڈ شائنس, خوف اور شرم و حیا. اب بہت سے کاموں میں آدمی جھجکتا, میں یہ کام کروں گا تو لوگ کیا کہیں گے, یہ حیا ہے, یہ کام اچھا نہیں ہے, لوگ کیا کہیں گے, یا یہ کہ یہ خطرہ ہے, یہ اندیشہ ہے. جب یہ اوپر جو ہے یہ دو سینٹر جو اوپر کے ہیں شرم اور خوف, یہ کمزور پڑے, یہ ناک آؤٹ ہوئے تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا, جرات بڑھ گئی. اب بے حیا باش و خرچے خائی کن, اب حیا جو ہے جھجک کم ہو گئی. ایک مقرر ہے, پہلے تو وہ سوچ رہا تھا اتنے لوگ بیٹھے ہیں کوئی کیا کہے گا, اسے سب کوئی پرواہ نہیں ہے, وہ جو منہ میں آ رہا ہے وہ کہہ رہا ہے بے جھجک, تو تقریر اس کی اچھی ہو جائے گی, شاعر جو ہے اچھے شعر کہے گا, وکیل زیادہ بہتر طریقے سے دلائل دے گا عدالت کے اندر, وغیرہ وغیرہ. لیکن یہ بھی اصل میں دماغ کے ہائیسٹ فنکشن کے ناک آؤٹ ہونے کا ریزلٹنٹ نتیجہ ہے. یہ نیٹ نتیجہ تو بظاہر ہے, لیکن اس میں بھی یہ نہیں ہے کہ شراب نے فی الواقع کو فائدہ پہنچایا, فائدہ نہیں پہنچایا, بلکہ آپ کے دماغ کے جو ہائیسٹ جو فنکشنز ہیں انہیں معروف کیا ہے, مزمحل کیا ہے, کمزور کیا ہے. تو اس اعتبار سے نفع کا کوئی سوال نہیں ہے, لیکن پھر بھی عام چونکہ مشاہدہ یہ ہے, آدمی چاقو چوبند ہو جاتا ہے, چست زیادہ ہو جاتا ہے, جرت زیادہ بڑھ جاتی ہے, صلاحیتیں جاگ اٹھتی ہیں, اس حوالے سے کہا جا سکتا ہے. لیکن یہاں جو کہا جا رہا ہے منافع للناس, در حقیقت اس تاویل خاص میں جب آپ دیکھیں گے تو اس کا مفہوم یہ تھا, یسألونک عن الخمر والمیسر, یہ آپ سے پوچھتے ہیں خمر اور میسر, شراب اور جوئے کے بارے میں. قل فیہما اسم کبیر, اے نبی ان سے کہہ دیجئے ان دونوں میں بہت بڑا گناہ ہے. وہ منافع للناس, تم اس کی صرف یہ منفعت دیکھ رہے ہو عوام کے لیے کہ یہ مینا بازار یا یہ فلاں شو جو ہے وہ ہم نے کیا تھا فلاں ایک نیک کام کے لیے, اس سے غریبوں کا فائدہ ہو رہا ہے,
یا جو سیلاب زدگان ہیں ان کی مدد کرنی مقصود ہے وغیرہ وغیرہ، یہ نہیں، لیکن ان میں جو گناہ کا پہلو ہے، اخلاقی اعتبار سے جو اس کی مضرتیں ہیں، جو انسانی شخصیت و سیرت و کردار کو جو پھر دیمک لگتی ہے اندر سے ان دونوں چیزوں کی وجہ سے، وہ بہت بڑھ کر ہے۔ لہذا اسم کا لفظ لائے ہیں، ضرر کا لفظ نہیں لائے، یعنی نفع کے مقابلے کا لفظ تو ضرر ہونا چاہیے، لیکن یہاں اصل لفظ جو استعمال ہوا ہے وہ ہے اسم، فیہما اسم کبیر، اور اسم کے مقابلے میں بر کا لفظ ہونا چاہیے تھا، بر نہیں ہے، منافع للناس، لوگوں کے لیے کچھ نفع بھی ہے، فائدہ بھی ہے، بھلائی بھی ہے، غریبوں کو گوشت مل جاتا ہے، لیکن یہ ہے کہ حقیقت میں ان دونوں کے اندر گناہ کا پہلو بہت بڑھ کر ہے۔ وَإِسْمُهُمَا أَكْبَرُ مِنْ نَفْعِهِمَا، ان دونوں کا گناہ کا پہلو جو ہے وہ ان کی اس منفعت کے پہلو سے کہیں بڑھ چڑھ کر ہے۔ یہ تو ہوا تاویل خاص کے حوالے سے اس آیت کا یا اس ٹکڑے کا یہ مفہوم۔ اب ذرا آگے چلیے، ان دونوں چیزوں میں دو اور اقدار مشترک ہیں جن کی وجہ سے ان کو جوڑ دیا گیا ہے۔ اب یہ تاویل عام کے حوالے سے بات میں کر رہا ہوں۔ ایک تو یہ کہ ہمیں آگے چل کر سورہ مائدہ میں جہاں آخری حرمت کا حکم آیا ہے اس میں فرما دیا، انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء فی الخمر والمیسر، یہ شیطان یہ چاہتا ہے مسلمانوں کے تمہارے مابین عداوت اور دشمنی اور ایک دوسرے سے بغض پیدا کر دے شراب اور جوئے کے ذریعے سے۔ ظاہر بات ہے کہ شراب پی ہوئی ہے، جسے آپ بھی کہتے ہیں، اخبارات کے اندر آتا رہتا ہے غل غباڑہ کرتے ہوئے، شرابی جو ہے غل غباڑہ کرتے ہوئے جو ہے پکڑے گئے۔ اب ظاہر بات ہے کہ اس وقت بے حیا انسان ہو گیا اور اس کی جو ہے وہ حیوانیت جاگ اٹھی، تو وہ جو کچھ کرے گا اس میں یہ کہ لڑائی، دنگا، فساد، یہ سب کچھ ہوگا، فساد اس کا منطقی نتیجہ ہے۔ اسی طریقے سے جوئے میں بھی جواری، فرض کیجئے کوئی شخص ہارتا جا رہا ہے مسلسل، ایک وقت میں آتا ہے کہ وہ تیش میں آتا ہے، اٹھا کر اس سارا کا ساری بساط کو الٹ دیتا ہے اور کہیں قتل کے اوپر بھی آمادہ ہو جاتا ہے، اس لیے کہ وہ دیکھ رہا ہے کہ یہ سب کچھ کما کے لے گیا، محنت تو اس کی کوئی تھی نہیں۔ اگر تو کوئی تھوڑا تھوڑا سب کو مل رہا ہوتا تو چلیے، اس میں تو پھر بھی انسان جو ہے برداشت کرتا ہے، لیکن اکثر آپ نے دیکھا ہوگا پھر چونکہ اس میں ٹرکس ہوتے ہیں، مہارت ہوتی ہے۔ اب یہ گیمبلنگ آپ کو معلوم ہے اتنی بڑی سائنس ہے، کتنے بڑے بڑے مراکز امریکہ میں یہ گیمبلنگ کے قائم، اور یہ چیز جو ہے خود ایک سائنس کے درجے میں، اور جو لوگ مہارت اس میں حاصل کرتے ہیں وہ جو جیتے چلے جاتے ہیں۔ اب اچھے بھلے جو لوگ آتے ہیں دوسرے داؤ لگاتے ہیں اور ہار کر آتے ہیں، اپنی جیبیں خالی کرا کر واپس آ جاتے ہیں۔ اس حوالے سے لیکن کسی کا خون جوش میں آ جائے گا اور وہ مرنے مارنے پر اتر آئے گا، اور ہوتا ہی۔ اس حوالے سے انما یرید الشیطان لیوقع بینکم العداوۃ والبغضاء فی الخمر والمیسر، ان دونوں چیزوں کے اندر یہ قدر مشترک بھی ہے کہ دونوں کے نتیجے میں فساد پیدا ہوتا ہے، لڑائی، جھگڑا، دنگا، مار کٹائی، اس کی نوبت آ جاتی ہے۔ اور اس سے بھی آگے بڑھ کر دیکھیے حکمت، اس کے حوالے سے ان دونوں میں قدر مشترک یہ ہے کہ محنت سے گریز، شراب کے بھی نشے میں آدمی آ کر چاہتا ہے کہ جو تلخ حقائق ہیں ان سے اپنے آپ کو ذرا بھی ڈرا کر لے۔ میں کدے کی راہ سے ہو کر گزر گیا، ورنہ سفر حیات کا بے حد طویل تھا۔ یہ اسکیپزم ہے، یہ فرار ہے، حقائق سے آنکھیں چار کرنے کی بجائے، حقائق سے جو ہے پنجہ کشی کرنے کی بجائے، تو یہ بجائے اس کے جو ہے آدمی گریز کر کے اور وہ شراب کا نشہ کیا اور لیٹ گئے، پڑ گئے۔ یہ جو اب ہمارے یہاں جو ہیروئن وغیرہ یہ وہ سب ہیں، اصل شے تو یہی محنت سے اور تلخ حقائق جو ہیں، وہ جو اقبال کہتا ہے، جب تک نہ زندگی کے حقائق پہ ہو نظر تیرا زجاج ہو نہ سکے گا حریف سنگ۔ اے انسان، تیرا جو یہ اندر تیری شخصیت ہے بڑی بلوری شخصیت ہے، وہ بڑی بہت عمدہ نازک شیشے کی بنی ہوئی ہے، لیکن اسے ذرا مضبوط ہونا چاہیے حقائق کے حوالے سے، تاکہ باہر سے جب پتھر لگے تو یہ تمہاری شخصیت چکنا چور نہ ہو جائے، تو اس کا مقابلہ کر سکو۔ ٹو فیس دی بٹر فیکٹس آف لائف، تو تمہیں اپنے اندر تیرا زجاج ہو نہ سکے گا حریف سنگ، جب تک نہ زندگی کے حقائق پہ ہو نظر۔ تو ان حقائق سے گریز جو ہے وہ در حقیقت شراب کے اندر مزمر ہے۔ میں کدے کی راہ سے ہو کر گزر گیا، ورنہ سفر حیات کا بہت طویل تھا، اور میں سے غرض نشات ہے کس روسیہ کو، اس ایک گونا بے خودی مجھے دن رات چاہیے، کوئی نشات وشات مجھے نہیں درکار، کوئی میں اس کے ذریعے سے کوئی اور دنیاوی لذتیں حاصل کرنے کے لیے میں شراب نہیں پیتا ہوں۔ بے خودی ایک طرح کا جو اس طرح کی کیفیت ہے کہ انسان زندگی کے اصل حقائق سے گریز کر کے وہ اپنی شخصیت کے اندر، جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض جانور ہوتے ہیں
کہ ذرا سا خطرہ ہوتا ہے وہ اپنے پاؤں اپنے تمام ہاتھ وہ اپنے اندر ہی سمیٹ لیتے ہیں, وہ شیل کا شیل اوپر کا رہ جاتا ہے. ٹارٹوائز کا خاص طور پہ دیکھا ہوگا, اب کچھ نظر نہیں آ رہا, ان کے ہاتھ بھی اندر چلے گئے پاؤں بھی. تو یہ گویا کہ وڈرا کرنا ہے, اپنے آپ کو ماحول سے وڈرا کر کے خاص قسم کے سرور کی کیفیت کے اندر پڑ گئے. یہی معاملہ جوئے کا ہے, گریز, محنت سے گریز. میں نے جیسا کیئرس کیا, اصل تو کمائی جو ہے وہ محنت سے ہوگی, یا تو خالص محنت ہوتی ہے جب آدمی ملازمت کر رہا ہے یا کہیں مزدوری کر رہا ہے تو خالص محنت ہے, اس کا سرمایہ تو ہے ہی نہیں, یا پھر کاروبار ہے تو اس کے اندر سرمایہ ہے, محنت ہے, محنت کے ذریعے سے کمائی ہے. یہاں یہ ہے کہ محنت سے گریز ہے, اور یہ کہ صرف داؤ پر, چانس پر جو ہے انسان کمانے کی کوشش کرتا ہے. تو یہ بھی ان دونوں کے مابین قدرے مشترک ہے. یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اسم کبیر ومنافع للناس واسمہما اکبر من نفعہما. یہاں بات چھوڑ دی, بہت سے لوگوں نے تو اس پر ہی شراب ترک کر دی, انہیں معلوم ہو گیا کہ اب یہ رخ کدھر ہے, حالات کدھر جا رہے ہیں. بہت سے حضرات نے, ویسے تو ایسے بھی بہت سے لوگ موجود تھے جو اتنے سریب الفطرت تھے, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے, خود حضور کے تو خیر نام لینے کی ضرورت ہی نہیں ہے, نہایت پاک سرشت اور پاک فطرت, لہذا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ حضور نے یا حضرت ابو بکر نے یا حضرت عثمان نے, وہ بھی صدیقین میں ایک بہت اہم مقام رکھتے ہیں, کہ انہوں نے کبھی شراب کو چکھا بھی ہو. ایک فطری طور پر اس سے نفرت, نہ کبھی شرک کیا زندگی بھر, حالانکہ ابھی وہی کا آغاز نہیں ہوا, قرآن نازل نہیں ہوا, لیکن نہ محمد نے کبھی کوئی بت پرستی کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم, نہ ابو بکر صدیق نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, نہ عثمان غنی نے رضی اللہ تعالیٰ, تو یہ تھے. لیکن یہ کہ جو لوگ پی رہے تھے, معاشرے کا جو بھی رنگ تھا, تو کچھ لوگ اسی پر تائب ہو گئے, کچھ لوگ پھر اگلا حکم آیا ولا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا, دیکھو نشے کی حالت میں نماز کے قریب مت جاؤ, الٹ سلٹ بیان کر دو گے. ایسے واقعات ہوئے بھی, نماز پڑھ رہے ہیں اور کوئی صورت غلط پڑھ رہے ہیں, تو اس طریقے سے چونکہ نشے کی حالت میں تھے تو اس سے روک دیا گیا. کچھ لوگوں نے اس مرحلے پر آ کر شراب چھوڑ دی. پھر آخری حکم آیا سورہ مائدہ میں, اور پھر تو ظاہر بات ہے کہ وہ شراب جس طریقے سے ختم ہوئی ہے, حالانکہ ان کی گھٹی پر پڑی ہوئی تھی, اس معاشرے میں بھی شراب جو ہے ایسے ہی تھی جیسے آج کے مغربی معاشرے میں ہے, کہ پینے کی اصل چیز تو شراب ہے, پانی تو دھونے کے کام کی شے ہے, غسل کرنے دھونے اس کے کام کی شے ہے, پانی پینے کی کوئی شے تو نہیں ہے, پینے کی شے تو شراب ہے. یہی معاملہ ان کا تھا, لیکن یہ کہ جس طریقے سے پھر یہ جو حکمت تھی تدریج کی, اس کے نتیجے میں بھی پھر یہ کہ سب کی ساری ساری عمریں بیت گئی تھیں شراب پیتے, انہوں نے پھر دیکھ مڑ کر دیکھا تک نہیں شراب کی طرف. اور حالانکہ کہا یہ جاتا ہے کہ یہ ہیبٹ میکنگ ہے, اور اس کو ایک چھوڑ دینا ایک دم جو ہے وہ نقصان دہ, لوگوں نے چھوڑا ہے, اور یہ معجزہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. بہرحال اس کے بعد فرمایا وہ یسلون کا ماضا ينفقون قل العف, اور اے نبی یہ پوچھتے ہیں آپ سے کہ کتنا کچھ خرچ کریں, یعنی انفاق پر بار بار حکم آ رہا ہے, انفقوا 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 وانفقوا فی سبیل اللہ ولا تلقوا بأیدیکم الی التہلکۃ, اللہ کی راہ میں خرچ کرو خرچ کرو, اور اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں ہلاکت میں نہ ڈالو, یہ بار بار آ رہا ہے. تو اے نبی اس کی کیا حد ہے, کچھ بتائیے کس حد تک انسان پر خرچ کرنا واجب ہے, کس حد تک ضروری ہے, کہاں تک خرچ کرے. اس کا جواب ہے قول العف, جو بھی کہہ دیجئے اے نبی, جو بھی تمہاری ضرورت سے زائد. یہاں آپ یہ سمجھ لیجئے کہ ایک تو ہے قرآن کا نظام زکوٰۃ, زکوٰۃ قانون سے متعلق ایک ہے, یا صدقات واجبہ جو بھی ہوتا ہے, صدقہ فطر ہے یا اور چیزیں ہیں, تو یہ چیزیں جو واجب ہیں. اب زکوٰۃ کا نظام مقرر ہے, اس حد سے کم اگر آپ کے پاس سونا یا چاندی ہے یا نقدی ہے تو اس پر زکوٰۃ نہیں ہے, اس سے زیادہ ہے تو یہ زکوٰۃ ہے, اتنی بھیڑ بکریاں ہیں اتنے اونٹ ہیں تو زکوٰۃ نہیں ہے, اس سے زائد ہے تو زکوٰۃ ہے, اس کی ساری پھر جو شرح ہے وہ بھی معین ہے. تو یہاں معاملہ اصل میں اس کا نہیں ہے, بلکہ اس سے پہلے بھی آیا تھا کہ یسألونک کا ماذا ينفقون, اس کا جواب دیا گیا تھا قل ما انفقتم من خیر فللوالدین والاقربین والیتامى والمساکین وابن السبیل. یہ اضافی خرچ ہے, جیسے کہ اس سے پہلے آیہ بر میں ہم پڑھ چکے ہیں وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآت الزكاة. زکوٰۃ کا معاملہ تو علیحدہ ہے, معین ہے, دینی ہی دینی ہے, وہ تو حکومت آپ سے جبرن بھی لے گی, لیکن یہ کہ اس کے علاوہ اضافی خرچ جو ہے اس میں یہ ہے کہ پہلے فرمایا نیکی کا بھی تقاضا یہ ہے, اور یہ کہ عقل و منطق کا تقاضا بھی یہ ہے کہ جو بھی خرچ کرو, قرابت دار ہیں, اعزا ہیں, غربا ہیں, مساکین ہیں, یتامہ ہیں, بیوائیں ہیں, ان پر خرچ کرو. لیکن ایک دوسری بد ہے اللہ کے دین کے لیے خرچ کرنا,
انفقو فی سبیل اللہ، یہ بالکل دوسری بات ہے، اس لیے کہ جہاد فی سبیل اللہ کے یہ دو حصے، جیسا کہ میں آپ سے عرض کر چکا ہوں کہ جو چار لڑیاں ہیں جو اس سورت کے دوسرے نصف کے اندر چل رہی ہیں، ان میں سے دو لڑیاں جہاد سے متعلق ہیں، لیکن وہ لڑیاں یہاں پر تقسیم ہو گئی ہیں. دو لڑیاں کیا ہیں؟ قتال فی سبیل اللہ اور انفاق فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں جنگ کرنا، اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنا. تو یہ انفاق فی سبیل اللہ جو ہے وہ جہاد فی سبیل اللہ کی ایک شاخ ہے. اس کے لیے کتنی حد ہے؟ فرمایا قل العفو، جو بھی ضرورت سے زائد ہے خرچ کر دو، کچھ ریٹین نہ کرو. اب اس میں ذرا سمجھنے کی بات ہے کہ اول تو یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ اس آیت کا کوئی تقاضا قانونی سطح پر ہے، یہ قانونی نہیں ہے، یہ انسان کے اپنے جذبے کے اوپر اس کا دار و مدار ہے. اس کی ڈیپتھ آف کمٹمنٹ کتنی ہے، اس کی ڈیپتھ آف کنوکشن کتنی ہے، ایمان کتنا گہرا ہے، کتنا مضبوط ہے، آخرت پر کتنا یقین ہے. اس لیے کہ آخرت پر اگر یقین ہے تو یہ خرچ خرچ ہے ہی نہیں، یہ تو بچت ہے، بلکہ بچت سے آگے انویسٹمنٹ ہے. اگر آخرت کا یقین ہو تو آپ اللہ کے دین کے لیے جو کچھ خرچ کر رہے ہیں وہ خرچ نہیں ہے. ویسے تو حضور نے ایک اور انداز میں حضرت عائشہ کو سمجھایا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں ایک روز بکری ذبح ہوئی، سارا گوشت تقسیم ہو گیا، ایک صرف دستی جو ہے وہ حضرت عائشہ نے بچا کر رکھ لی. حضور کو یہ شانے کا گوشت جو ہے بہت پسند تھا کہ یہ حضور کے لیے میں پکا کر تیار کروں گی. حضور تشریف لائے، پوچھا کیا بنا اس بکری کا، اس کے گوشت کا کیا استعمال کیا؟ انہوں نے عرض کیا کہ ساری اللہ کی راہ میں تقسیم ہو گئی، بس صرف یہ ایک شانہ جو ہے، ایک کتفہا لم یبقی منہا الا کتفہا، نہیں بچا اس میں سے کچھ بھی مگر سوائے ایک شانے کے. فرمایا بقیہ کلہا الا کتفہا، نہیں عائشہ یوں کہو ساری بکری بچ گئی سوائے اس شانے کے جو ہم استعمال کر لیں گے. یہ تو کنزمپشن ہو گئی، یہ تو خرچ ہو گئی، یہ تو ہم نے کھا لی، جو بھی کھا لیا وہ تو کنزیوم ہو گیا، اور جو اللہ کی راہ میں دے دیا وہ بچت ہے اصل میں. تو وہ میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ کے دین کے لیے اگر کچھ مال آپ دیتے ہیں تو یہ کوئی خرچ ہے ہی نہیں. اگر آخرت کا یقین ہے تو آپ اسے خرچ یا چٹی یا تاوان، یہ تو جو منافق تھے وہ اسے تاوان سمجھتے تھے، وہ سمجھتے تھے ہمارے اوپر خامخواہ کا ایک بوجھ جو ہے وہ لاد دیا گیا، زکات دینے کو بھی وہ تو تاوان سمجھتے تھے. لیکن یہ ہے کہ اہل ایمان کے لیے تو یہ اصل میں انویسٹمنٹ ہے، دہ دنیا اور ستر آخرت. دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ جو ہے کمپنسیٹ کرتا ہے مختلف صورتوں میں، اور آخرت میں جو بھی اس کا ثواب ہے وہ تو آگے چل کر اسی سورہ مبارکہ میں مکمل دو رکوع آئیں گے اس انفاق کے اوپر، اتنا اہم مضمون ہے. لیکن یہاں کہا ہے قل العفو. اب یہ ہے انسان کا چونکہ خالص والنٹری معاملہ ہے. علامہ اقبال نے اصل میں کمیونزم کا جو تصور تھا اس کے حوالے سے یہ بات کہی تھی کہ جو حرف قل العفو میں پوشیدہ تھی اب تک، اس دور میں شاید وہ حقیقت ہو نمودار. یعنی چونکہ کمیونزم میں تو جبر تھا، لہذا ابھی کمیونزم کے ذریعے سے وہ حقیقت نمودار نہیں ہوئی ہے، لیکن کمیونزم نے جو راستہ لوگوں کو دکھایا ہے شاید اس کے نتیجے میں قرآن مجید کی یہ ہدایت جو ہے یہ پورے طور پر منکشف ہو جائے لوگوں کے اوپر. جو حرف قل العفو میں پوشیدہ تھی اب تک، اس دور میں شاید وہ حقیقت ہو نمودار، شاید ہو. اس لیے کہ اس سے امکان ہے کہ جب سوچ اس رخ پر انسان کی بڑھے گی، جیسے کہ خود قائد اعظم نے اسلامک سوشلزم کا لفظ استعمال کیا تھا، اسلام کا اپنا ایک تصور ہے سوشلزم کا کہ ہر شہری کی کفالت جو ہے، اس کی تمام بنیادی تقاضے جو ہے ضروریات کی پوری کفالت جو ہے وہ ریاست کے ذمے ہے، خلافت جو ہے وہ ذمہ دار ہے. حضرت عمر نے فرمایا تھا کہ اگر کوئی کتا بھی بھوکا مر گیا دریا و فرات کے کنارے تو عمر ذمہ دار ہوگا قیامت کے دن. اب یہ تصور ہے اسلامک سوشلزم ہے، اس کا اپنا ایک نظام ہے، زکوٰۃ ہے، صدقات ہے اس کے ذریعے سے، اور اگر کسی وقت غربا کے تقاضے اور ضروریات جو ہیں صرف زکوٰۃ سے پورے نہ ہو تو بالجبر مزید بھی لیا جا سکتا ہے، اس پر فقہا کا اتفاق ہے. لیکن ظاہر بات ہے کہ جب چہ نسبت خاک رابع عالم پاک، جو بھی کمیونزم یا سوشلزم تھا اس کا کوئی جو ہے کوئی نسبت ہے ہی نہیں اسلام کے اس نظام کے ساتھ، اسلامک سوشلزم کے ساتھ. لیکن بہرحال ادھر ایک پیش رفت تھی جس سے محسوس ہوا کہ نوع انسانی ایک ضرورت محسوس کر رہی ہے. جو حرف قل العفو میں پوشیدہ تھی اب تک، اس دور میں شاید وہ حقیقت و نمودار. لیکن سب سے بڑا فرق کیا تھا؟ وہاں جبر تھا، یہاں جبر نہیں ہے. اٹس اپ ٹو یو، خود فکس کرو تمہاری جو ہے ضروریات کی کا لیول کیا ہے اور باقی دے دو. اب ایک شخص نے اپنا جو ہے معیار زندگی اونچا رکھا ہوا ہے، بچت کم ہے، ٹھیک ہے، وہ بچت جو ہے وہ دے دو. لیکن جتنا جتنا آپ کا ایمان کا لیول گہرا ہوگا،
اب آپ میں تقاضا پیدا ہوگا کہ آپ اپنے سٹینڈرڈ آف لیونگ کو کم کریں، اپنی ضروریات کے دائرے کو کم کریں، تاکہ آپ زیادہ پیسہ صرف کرنے کے قابل ہو جائیں اللہ کے دین کے لیے، انفاق فی سبیل اللہ کے لیے. لیکن یہ سب جو ہے ڈیپینڈ کرے گا، اس کا انحصار ہوگا آپ کے اپنے جذبے پر، آپ کی ڈیپتھ آف کنوکشن، ڈیپتھ آف کمٹمنٹ، آپ کی سنسیریٹی اللہ کے ساتھ، اللہ کے دین کے ساتھ، اس پر دار و مدار ہے. جیسے کہ تبلیغی بھائی استعمال کیا کرتے ہیں تفریغ اوقات، اسی طرح تفریغ اموال. اور وقت اور مال تو آپ بالکل انٹرکنورٹیبل ہیں، آپ اگر اپنا وقت سرو کر رہے ہیں دین کے لیے تو یہ بھی تو مال ہی ہے اصل میں. اسی وقت کو ایک ڈاکٹر جو ہے اگر خرچ کر رہا ہوتا اپنے کلینک میں تو مزید پیسے کماتا، اسی وقت کو کوئی مزدور خرچ کرتا اپنے کسی مزدوری میں تو پیسے بناتا، یا یہ کہ آپ کے پاس پیسہ ہے تو آپ ڈاکٹر کی خدمات خرید لیتے ہیں، جا کر اس سے مشورہ لیتے ہیں، اس سے خدمت لیتے ہیں، اس کو پے کرتے ہیں. تو مال اور جو وقت ہے در حقیقت اب یہ ایک دوسرے میں کنورٹ ہو جانے والی کموڈیٹیز ہیں. تو تفریغ اوقات ہوگی تو گویا کہ تفریغ اموال بھی ہوگی، مال بھی زیادہ سے زیادہ فارغ کریں گے، اپنی کنزمپشن کو کم کریں، گھٹائیں اور نیچے لے آئیں، تاکہ آپ اپنے جو مالی وسائل اور ذرائع ہیں ان کو زیادہ ریلیز کر سکیں اللہ کے دین کے لیے. لیکن ہے ٹوٹلی والنٹری، اپنی ثوابدید پر، اپنی مرضی پر. اگر ریٹین کرنا چاہتے ہو کرو، تم اپنے پاؤں پر خود کلہاڑی مار رہے ہو، وہ دنیا میں رہے گا. جیسے حضرت مسیح علیہ السلام نے پہاڑی کے واز میں فرمایا، بہت عمدہ قول ہے، دیکھو دنیا میں مال اور جمع دولت جمع نہ کرو، جہاں چوری کا بھی اندیشہ ہے، ڈاکے کا بھی خطرہ ہے، کیڑا بھی لگ جاتا ہے، دیمک بھی چٹ کر جاتی ہے، آسمان پر جمع کرو جہاں نہ چوری کا خوف، نہ ڈاکے کا اندیشہ، نہ کیڑے کا اور دیمک کا کوئی اندیشہ ہے. اس لیے کہ میں تم سے صحیح کہتا ہوں، جہاں تمہارا مال ہوگا وہیں تمہارا دل بھی ہوگا. اگر تم نے مال یہاں جمع کیا، دل یہاں اٹکا رہے گا، اور جب فرشتے جان نکالنے کے لیے آئیں گے تو جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ ایسے جان نکلے گی جیسے گرم سیخ کے اوپر سے کباب کھینچا جاتا ہے. اور اگر آپ نے اپنی زندگی بھر کی کمائی جو ہے اللہ کے بینک میں جمع کر رکھی ہے، تو اب جو ہے موت آپ کے لیے، جو مرگ آیا تبسم پر نہ بےوس، جنہوں نے کروڑوں اربوں ڈالر جو ہیں وہ سوئس بینکوں میں جمع کیے ہوئے ہوں، انہیں تو اگر حکم مل جائے ملک کے باہر نکل جاؤ تو اس کے زیادہ خوشی کی بات یہ کوئی نہیں ہوگی کہ ہمارا جان چھٹی، ہم جائیں، ہمارے تو کروڑوں ڈالر وہاں جمع کر رکھے ہیں، امریکن بینکس میں ہیں، سوئٹزرلینڈ کے بینکوں میں، ہمیں کیا خوف. لیکن جس قریب کا وہاں کچھ نہیں ہے، اسے کہا جائے نکل جاؤ، تو اب اس کے لیے تو اس کی جان پر بن جائے گی. تو زندگی جو ہے اس کے لیے، کہ جس نے اپنا مال وہاں جمع کیا اس کے لیے موت کیا ہے؟ نشانے مرد مومن بات تو گویم جو مر گئے تبسم پر نبی، اس نے اپنی کمائی پہلے سے وہاں ڈپازٹ کی ہوئی ہے، وہاں پر ہے، اس کا سرمایہ موجود ہے. لتجدو ہو، تم پاؤ گے اسے، عند اللہ ہوا خیرم واعظم اجرا، تمہیں جو تم نے جو مال بھیجا تھا اس سے کہیں بہتر حال میں وہ مال تمہیں وہاں مل جائے گا، اور اس پر جو اجر ہے اضافی ہوگا. لیکن یہ ہے کہ اب اگر آپ یہاں پہ رکھنا چاہتے ہیں رکھیے، زبردستی نہیں کی جائے گی، الا یہ کہ کوئی ایمرجنسی کے حالات ہو تو اس میں. اور یہ دیکھیے کمال ہے یہ حضور کی سیرت کا اور شخصیت کا، کہ آپ نے انتہائی، جس کو کہنا چاہیے نامساعد حالات میں، ایک انقلابی تحریک چلائی ہے. اس کے تقاضے بڑے سخت سے سخت تقاضے بھی سامنے آئے، لیکن کسی ایک موقع پر بھی جبر کا استعمال نہیں کیا. غزوہ تبوک کے موقع پر بھی یہ بھی نہیں کہا جو جس کے پاس لے آیا، اب حالانکہ وہ وقت بڑا کریٹیکل تھا، بہت کریٹیکل تھا. اپیل آپ نے کی ہے، اللہ کی راہ میں خرچ کرو، جو کچھ لے آیا. ابو بکر اپنا سارا مال لے آئے، ٹھیک ہے، حضرت عمر آدھا لے آئے، ٹھیک ہے، حضرت عثمان اگر چاہیے کہ اس کی آدھا یا تہائی یا چوتھائی تھا یا نہیں تھا، لیکن مقدار بہت بڑی تھی، وہ قبول ہے. کوئی شخص صرف کھجوریں لے آیا ہے، وہ بھی قبول ہے، لیکن کسی پر جبر نہیں ہے. جبر کا پہلو پوری سیرت نبوی میں کہیں موجود نہیں. اپنے اوپر فاقے آ رہے ہیں لیکن کوئی جبر نہیں ہے. اس لیے زکات تو ویسے ہی آپ پر حرام ہے، صدقات آپ پر حرام ہے. ایسے کوئی اگر فرض کیجئے کسی کو احساس نہیں ہوا کسی صحابی کو کہ وہ جو ہے ہدیہ پیش کرتا، تو کئی وقت کے فاقے ہیں. وہ واقعہ آتا ہے کہ ایک مرتبہ حضور کو کئی وقت کا فاقہ تھا، حضرت ابوبکر آئے تو ان کے چہرے پر بھی فاقہ لکھا ہوا تھا، آ کے بیٹھ گئے. وہ آئے ہوں گے اس توقع میں شاید حضور کے ہاں کچھ ہو تو حضور شریک کر لے مجھے بھی، تو یہاں پہلے ہی فاقہ تھا. پھر حضرت عمر آئے، ان کا بھی وہی حال، لیکن شاید حضور اپنے لیے نہ کرتے، اپنے ان دو ساتھیوں کے لحاظ میں آپ اٹھے، اچھا آؤ چلو بھائی چلتے ہیں،
اور ایک جو انصاری صحابی تھے مدینے کے ان کا باغ تھا اس میں چلے گئے. اب اس انصاری صحابی کی تو عید ہو گئی, وہ فوراً لپکا, اس نے کچھ کھجوریں لی, کچھ وہ انگور ادھر سے لیے لا کے پیش, جسے نزل میں کہا کرتا ہوں, فوری طور پر جو چیز پیش کی جائے, تو وہ کچھ پھل تو پیش کر دیے. پھر وہ چھری ہاتھ میں پکڑی اس نے کسی جانور کو ذبح کرنے کے لیے کہ اب ضیافت کا انتظام کروں, تو حضور نے فرمایا دیکھنا کسی دودھ دینے والے جانور کو ذبح نہ کرنا. بہرحال انہوں نے وہ جانور ذبح کیا, گوشت تیار کیا, پھر آپ نے کھایا. پھر آپ نے فرمایا یہ ہیں وہ نعمتیں, ثم لتسألن یومئذ عن النعیم, اے ابو بکر اے عمر ان نعمتوں کا حساب دینا ہوگا اللہ کے. اور پھر آپ نے ایک روٹی لے کر اس پر چند بوٹیاں رکھیں اور فرمایا یہ جا کر عائشہ کو دے آؤ, اسے بھی کئی وقت کا فاقہ ہے. یہ حالات حضور پر, حضرت ابو بکر پر, حضرت عمر پر بیت رہے کہ جبر کوئی نہیں, کہ لاؤ ضرور نہیں. تو کمال ہے یہ کہ جو حضور نے کر کے دکھایا ہے. جو بھی ہے یہ قول العفو, یہ والنٹری ہے, اپنی مرضی سے جو جتنا ثواب کمانا چاہے, جو اپنا مقام جنت میں جتنا بلند بنانا چاہے, دروازے کھلے ہوئے ہیں اور جو ہے آدمی اپنے بڑی سے بڑی منزل حاصل کر سکتا ہے. کذالک یبین اللہ لکم الآیات لعلکم تتفکرون, اس طریقے سے اللہ تعالیٰ تمہارے لیے اپنی آیات کو واضح کرتا ہے. تبیین ہے یہ کہ اب انفاق کے ضمن میں یہ ایک اور وضاحت ہے جو تمہیں کر دی گئی ہے. فی دنیا والآخرہ, تمہاری یہ فکر جو ہے دنیا اور آخرت دونوں پر محیط ہونی چاہیے. اب ایک ہمارے آج کے مفکرین ہیں اور بڑے فلسفی ہیں اور بڑے دانشور ہیں, ان کی ساری سوچ دنیا کے گرد گھوم رہی ہے, سارا نظام زندگی, ساری پولیٹیکل سائنس, ساری اکنامک, سب دنیا کی زندگی. آخرت ان کے دائرہ خیال سے ہی خارج ہے, ان کے تصور سے خارج ہے. لیکن یہاں فرمایا لعلکم تتفکرون, تاکہ تم غور و فکر کرو, سوچ بچار کرو, ان احکام کے اندر جو حکمتیں ہیں ان کی گہرائی میں اتر کر ان کو سمجھنے کی کوشش کرو. لیکن تمہارا یہ تفکر جو ہے یک رخا نہیں ہونا چاہیے. یہ یک رخا, یک چشمی تفکر اور تفقہ جو ہے یہی ہے جس نے دجالیت کی تہذیب پیدا کی ہے. یہ ایک آنکھ والی تہذیب جو ہے کہ جس نے دنیا ہی دنیا کو سامنے رکھا ہے, مادے ہی مادے کو سامنے رکھا ہے, اللہ کو اور آخرت کو بھلا دیا. صرف یہ کہ دنیاوی علوم جو ہے, سائنٹیفک ٹیکنالوجی, یہ تو بڑھتی چلی جا رہی, لیکن آسمانی ہدایت سے آنکھ بند کر لی. تو یہ دجالیت ہے. لعلکم تتفکرون فی الدنیا والآخرہ, تاکہ دنیا اور آخرت دونوں کو جمع کر کے ایک وحدت کی حیثیت سے, تمہاری زندگی دنیا اور آخرت کے یہ دو حصوں پر مشتمل ہے, اس سب کو دونوں کو ایک آرگینک ہول کی حیثیت سے اپنے سامنے رکھ کر غور و فکر کرو. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْيَتَامَى, اب تیسری مرتبہ آ گیا, اے نبی آپ سے پوچھ رہے ہیں یتیموں کے بارے میں. اب یتیموں کے بارے میں کیا سوال تھا اس کو سمجھ لیجئے. مکی صورتوں میں دو دفعہ ایک مضمون آیا ہے بہت ہی سختی کے ساتھ, وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ إِلَّا بِالَّتِي أَحْسَنْ حَتَّى يَبْلُغَ أَشُدَّهُ, یتیم کے مال کے قریب بھی مت پھٹکنا مگر بہترین طریقے سے, جب تک کہ وہ اپنی پوری جوانی اور اپنے شعور کو نہ پہنچ جائے. پس منظر میں کیا ہے کہ اس معاشرے میں جہاں اور خرابیاں تھیں, گراوٹیں تھیں, تو یتیموں کا مال ہڑپ کرنا بھی وہ سمجھتے تھے شیر مادر. اب کسی کی کا بھائی فوت ہو گیا ہے, دولت چھوڑ گیا ہے, یتیم بچے ہیں, اب چچا سرپرست تو ہو گیا, اب سرپرستی کا مطلب یہ ہے کہ ان کے معاملات, ان کی دولت جو بھی ہے اس میں تصرف کا حق اس کو حاصل ہو گیا, اب اسے ہڑپ کر رہا ہے بہانوں سے, ہیلوں سے, غلط طریقوں سے, کہیں اپنے مال کے ساتھ مال ملا لیا, کاروبار میں ان کو بھی شریک کر لیا, میرے بھتیجوں کا بھی میں نے حصہ رکھ دیا ہے اپنے کاروبار میں, اندر خانے جو ہے وہ ان بھتیجوں کا حق جو ہے وہ کھا رہا ہے, اب کوئی ان کا پوچھنے والا نہیں, کوئی حساب لینے والا نہیں. تو اس پر جو ابتدائی احکام سورہ بنی اسرائیل میں بھی یہ آیت آئی ہے چوتھے رکوع میں, ولا تقربوا مال الیتیم الا بالتی احسن, اور یہ بھی نہیں کہا کہ تم مت کھاؤ یتیم کا مال, نہیں, قریب بھی مت جاؤ, حتی یبلغ اشدہ, یہاں تک کہ وہ اپنی پوری جوانی کو اور شعور کو پہنچ جائیں. یہی مضمون سورہ انعام میں آیا, ولا تقربوا مال الیتیم الا بالتی احسن حتی یبلغ اشدہ. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ صحابہ کرام نے اب ان کے پورے حساب کتاب علیحدہ کر دیے, ہانڈی بھی ان کی علیحدہ پکے گی تاکہ اس کے لیے اگر کوئی گوشت آیا ہے, ترکاری آئی ہے, اس کا خرچہ علیحدہ ہو, اور اس کے لیے جو ہے اگر چولہا علیحدہ ہے تو ایندھن اس میں جو جل رہا ہے اس کا خرچہ ان کا علیحدہ ہو, ایسا نہ ہو کہ ہم ان کے مال میں سے کچھ غیر شعوری طور پر بھی ہڑپ کر جائیں. اس حوالے سے اب یہ بڑی مشکل ہو رہی تھی,
ان کے اوپر دقت تھی. ایک جو ہے ظاہر بات ہے بڑی آسانی سے ہو سکتا تھا کہ ایک ہی ہانڈی پکتی, اس میں یتیم بھی کھاتے اور گھر والے بھی کھاتے, اور پھر یہ کہ کوئی حساب کتاب آپس میں ہو جاتا. لیکن یہ کہ وہ احتیاط جس درجے کی شدید وہ ہدایت تھی, ولا تقربوا مال الیتیم الا بالتی احسن, تو صحابہ کرام نے یہاں تک کیا. لیکن یہ کہ اب اس میں سوال پیدا ہو رہا تھا کہ کیا واقعتاً یہ شدت ضروری ہے, کیا اس حد تک جو ہے ان معاملات کو علیحدہ علیحدہ کر لینا لازمی ہے. یسألونک عن الیتامى قل اصلاح لهم خیر, پہلا جواب تو یہ کہ اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ ان کے لیے اصلاح بہتر ہے, ان کی مصلحت جس چیز میں ہو وہ اختیار کرو, ان کی بہتری, ان کی بہبود, ان کا ویلفیئر, ان کی مصلحتیں, ان کی منفعتیں, فرض کیجئے اس سے ان کو بچت ہو جائے. اگر ہانڈی مشترک ہو, کاروبار مشترک ہو, تو اس سے ان کے لیے فائدہ ہو جائے الٹا, بجائے اس کے کہ یہ کہ ان کی ہانڈی علیحدہ پک رہی ہو تو خرچہ ان کا زیادہ ہو رہا ہے. اس حوالے سے اصل شے جو مقصود ہے اس کو سمجھو. مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ اصلاح لہم خیر, اصل شے یہ ہے کہ ان کی اصلاح, ان کی مصلحتیں, ان کی بہتری, ان کی بہبود, ان کی ویلفیئر جو ہے یہ مقدم ہر شے پر ہو. وَإِن تُخَالِطُوهُمْ فَإِخْوَانُكُمْ, اگر تم انہیں آپس کے اندر ملا لو, خلط ملط کر لو, یعنی اپنے ان کے کاروبار کو بھی اپنے کاروبار کے ساتھ جمع کر لو, ان کے گھریلو اخراجات کو بھی اپنے گھریلو اخراجات کے ساتھ جو ہے جوڑ لو, تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. وہ تمہارے بھائی ہیں, تمہارے ہی عزیز ہیں, تمہارے رشتہ دار ہیں, اخوانوں کو تمہارے بھائی ہیں, کوئی حرج نہیں ہے. واللہ یعلم المفسد من المصلح, اللہ خوب جانتا ہے مفسد کو مصلح سے پہچانتا ہے, کون واقعتاً فساد کی نیت سے یہ کر رہا ہے مخالطت, اور ان کو جو ہے ان کی اپنے معاملات میں اشتراک جو کر رہا ہے وہ نیت خراب ہے, ان کا مال ہڑپ کرنے کے لیے سوچ رہا ہے, اور کون اصلاح کے لیے کر رہا ہے مصلح ہے. تو اللہ جو ہے انما الاعمال بالنیات, جیسے کہ حدیث ہے حضور کی صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, اور اکثر جو محدثین نے اپنے مجموعے مرتب کیے ہیں احادیث کے, ان میں پہلی حدیث یہی لائے, انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى, تمام نیکیوں کا, اچھے اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے, اور انسان کو وہی کچھ ملے گا جس کی اس نے نیت کی ہو. تو یہ نیت جو ہے در حقیقت وہ ہے فیصلہ کن. واللہ یعلم المفسد من المصلح, ظاہر بات ہے لوگوں کی نیتیں جو وہ اندر خانے کر رہے ہیں وہ اللہ سے مخفی نہیں ہے, اللہ خوب جانتا ہے مفسد کو بھی اور مصلح کو بھی. ولو شاء اللہ لعنتکم, اللہ چاہتا تو تمہیں اس مشکل میں ڈالے رکھتا جس مشکل میں کہ تم مبتلا ہو گئے ہو, لیکن نہیں, اب تمہیں ریلیف دیا جا رہا ہے, تم ان کے ساتھ اپنے معاملات کو مخلوط رکھ سکتے ہو, مشترک رکھ سکتے ہو, اشتراک کر سکتے ہو, بشرطے کہ تمہاری نیت نیک ہو, صحیح ہو, ان کا مال ہڑپ کرنے کی نیت نہ ہو, بلکہ ان کی اصلاح, ان کی بہتری, ان کی ویلفیئر, ان کی بہبود پیش نظر ہو. ان اللہ عزیز الحکیم, یقیناً اللہ تعالیٰ زبردست ہے اور حکمت والا ہے. یہ دو جو ہیں صفات کی شکل میں, جب یہ نکرہ ہوگی تو صفات ہیں, العزیز الحکیم, جب الف لام جو لام تعریف ہے یعنی یہ معرفہ بن جاتا ہے تو یہ اللہ کے نام شمار ہوں گے. العزیز اللہ کا نام ہے, الحکیم اللہ کا نام ہے, عزیز اللہ کی صفت ہے, حکیم اللہ کی صفت ہے. یہ دو نام, یہ دو صفات جو ہیں, یہ جڑ کر ایک پیر کی شکل میں قرآن میں بے شمار مرتبہ ہے, اور اس کی وجہ کیا ہے کہ ان دونوں میں اصل میں دو پہلو آ کر جمع ہو گئے. العزیز وہ جس کا اختیار مطلق ہے, جس پر کوئی تحدید نہیں ہے, کوئی لمیٹیشن نہیں, جو حکم چاہے دے. اور یہ ہمارے ہاں آپ کو معلوم ہے کہ کانسٹیٹیوشنل لا جو ہے یہ خود اپنی جگہ پر قانون کا ایک بہت اہم شعبہ ہے. جو ایکسپرٹس ہوتے ہیں کانسٹیٹیوشنل لا کے, ان کا ایک خاص مقام ہوتا ہے, اور اس میں اصل بات یہی ہوتی ہے کہ چیکس اینڈ بیلنسز ہوں, جہاں کہیں اختیار آ جائے وہاں ساتھ ہی کوئی نہ کوئی چیکس ہونے چاہیے. اس لیے کہ ایکسیم یہ ہے پولیٹیکل سائنس کا کہ اتھارٹی ٹینڈز ٹو کرپٹ, اینڈ ایبسولیوٹ اتھارٹی کرپٹس ایبسولیوٹلی. تو ایبسولیوٹ اتھارٹی کہیں نہ ہو جائے, کسی شخص کے پاس جمع ہو جائے اتنی کہ جس کی وجہ سے وہ کرپشن پیدا ہو جائے, تو وہ چیکس اینڈ بیلنسز کا نظام ہوتا ہے. اللہ کی ذات وہ ہے جس پر کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے, وٹ ایور ہی ڈیمز فٹ وہ اس کا حکم دے سکتا ہے. فعال لما یرید, یا مرو ما یشا, وہ حکم دیتا ہے جو چاہتا ہے, یہ اس کی مشیت مطلقہ ہے, یہ اس کا اختیار مطلق ہے. العزیز زبردست, لیکن الحکیم بھی ہے, یعنی اس کے اس اختیار پر اگر کوئی چیک اینڈ بیلنس ہے تو وہ اس کا اپنا داخلی ہے, وہ اس کی حکمت ہے.
کہ اس کی حکمت بھی تو ساتھ ہے, اس کا کوئی حکم حکمت سے خالی نہیں ہے, اور یہ دونوں چیزیں ساتھ کے ساتھ, اور یہ تو متفق علیہ بات ہے, اللہ تعالیٰ کے تمام صفات اس کی ذات مبارک میں بیک وقت موجود ہیں, حالانکہ متضاد صفات بھی ہیں. الرافع والخافض, اللہ ہی ہے جو اٹھاتا ہے, اللہ ہی ہے جو گراتا ہے. المحیی والممیت, زندگی دینے والا موت دینے والا. المعز المذل, عزت دینے والا اور ذلت دینے والا. یہ متضاد ہیں یہ, لیکن بیک وقت موجود ہے ذات باری تعالیٰ میں. ان صفات کا معاملہ جو ہے بیک وقت تمام صفات ہیں. تو یہ ہم نہیں کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت یا اللہ تعالیٰ کا اختیار جو ہے وہ اس کی حکمت کے تابع ہے, نہیں, ساتھ ہے. اللہ کا اختیار مطلق, اس کے ساتھ ہی اس کی حکمت مطلقہ موجود ہے. ان اللہ عزیز الحکیم. ولا تنکح المشرکات حتی یؤمنن. اب یہ ایک اور حکم آ رہا ہے, یہ سماجی معاملات اب شروع ہو رہے ہیں, نکاح اور طلاق کے معاملات اور خواتین کے معاملات جو ہیں ان کا آغاز یہاں سے ہو رہا ہے. اور نہ نکاح کرو مشرک عورتوں سے جب تک کہ وہ ایمان نہ لے آئیں. حتی یؤمنن. ولا امۃ مؤمنۃ خیر من مشرکۃ ولو اعجبتکم. اور ایک لونڈی جو مومنہ ہو بہتر ہے ایک مشرکہ سے, یعنی آزاد مشرکہ عورت. ولو اعجبتکم, چاہے وہ تمہیں کتنی ہی پسند آئے. یعنی وہاں کے معاشرے میں ایک تو یہ کہ ایک فرق ہوتا تھا کہ یہ ہے آزاد عورت, یہ ہے لونڈی کنیز. ظاہر بات ہے کارڈر جو ہے وہ گھٹیا ہے کنیز کا. پھر یہ کہ کسی شخص کسی عورت کے پاس مال بھی ہے, کسی عورت کے پاس حسن و جمال بھی ہے, تو یہ وہ اعجبتکم میں آ جائے گا. کہ کوئی مشرک عورت جو ہے چاہے وہ آزاد ہے, اس اعتبار سے اس کا رتبہ اونچا ہے, اور چاہے وہ مالدار ہے یا حسین ہے اور اس اعتبار سے تمہیں پسند ہے, لیکن اس سے تم ایک مومن کنیز اور لونڈی کو بہتر سمجھو. یہ ہے فرق ایمان اور کفر میں, کہ یقیناً جو مشرک عورت ہے چاہے وہ آزاد بھی ہے, دولت مند بھی ہے اور حسین و جمیل بھی ہے, اس سے کہیں بہتر ہے ایک مسلمان کنیز, کہ تم اسے اس کے ساتھ شادی کرو اور اپنا جو بھی ایک تقاضا ہے تبھی اللہ تعالیٰ نے تمہارے اندر رکھا ہے پورا کرو, لیکن کسی مشرک عورت سے شادی مت کرو. آگے فرمایا ولا تنکح المشرکین, اور مت نکاح میں دو اپنی عورتوں کو مشرکین کے. ایک ہے تنکہا, نکاح ینکہو نکاح کرنا. ایک ہے انکہا ینکہو, نکاح میں دینا. باب افعال میں آیا ہے ولا تنکح المشرکین, اپنی عورتیں مسلمان عورت کو نکاح میں مت دو کسی مشرک کے. ولا عبد مومن خیر من مشرک ولو اعجبکم, مسلمان مومن چاہے وہ غلام ہے وہ کہیں بہتر ہے ایک مشرک آزاد مرد سے, چاہے وہ تمہیں پسند بھی ہو, اس کے اندر بھی کوئی ایسے پہلو ہو دولت ہے یا وہ بہت ہی حسب و نسب کے اعتبار سے اونچا ہے, کوئی اس کا جو ہے سماجی سٹیٹس اونچا ہے, لیکن یہ کہ یہ تمام چیزیں جب کفر ہے اور شرک ہے تو ان سب کی نفی ہو جائے گی. زیرو سے ضرب کھا کر وہ ساری چیزیں زیرو ہو جائیں گی. ہرگز اپنی عورتوں کو نکاح میں مت دو مشرک مردوں کے, خواہ وہ آزاد بھی ہوں اور خواہ وہ دولت مند بھی ہوں, صاحب وجاہت بھی ہوں, صاحب حیثیت بھی ہوں, کوئی بھی ہو, تمہیں کتنے بھی پسند نہ ہو, لیکن یہ ہے کہ ایک مسلمان چاہے غلام ہو وہ اس سے بہتر ہے. اولئک یدعون الی النار, اس کی اب وجہ بیان کر دی, اس لیے کہ وہ بلاتے ہیں آگ کی طرف. ظاہر بات ہے یہ ظلم و شوق کا تعلق جو ہے اس میں تاثیر اور تاثر کا معاملہ موجود ہے. شوہر بیوی پر اثر انداز ہو سکتا ہے, بیوی شوہر پر اثر انداز ہو سکتی ہے. جب قرب اتنا پیدا ہو جاتا ہے, اب اس سے زیادہ تو قرب کا تصور نہیں ہے جو قرب کے شوہر اور بیوی میں ہے, اب اس کے حوالے سے شوہر بیوی پر اثر انداز ہو سکتا ہے, بیوی شوہر پر اثر انداز ہو سکتی ہے. اگر بیوی یا شوہر مشرک ہے تو ہو سکتا ہے وہ تمہیں بھی شرک کے اندر ملوث کر دے اور آگ تک لے جائے تمہیں. اولئک یدعون الی النار, وہ تمہیں پکارتے ہیں لے جا رہے ہیں, وہ تو تمہیں دھکیلیں گے آگ کی طرف. واللہ یدعو الی الجنہ, اور اللہ تعالیٰ تمہیں بلا رہا ہے جنت کی طرف. والمغفرت باذنہ, اور اپنے حکم سے مغفرت کی طرف. لہذا یہ حکم گویا کہ پہلا آیا جو سماجی معاملات ہیں کہ مشرک کفار ان کے ساتھ کوئی رشتہ مناکحت مسلمانوں کا نہیں ہو سکتا, نہ مسلمان عورت نکاح میں دی جا سکتی ہے کسی کافر مشرک کے, نہ مسلمان مرد جو ہے شادی کر سکتا ہے کسی مشرکہ اور کافرہ سے. یہ گویا کہ ایک باب جو ہے مستقل کلوز ہو گیا. آگے چل کر سورہ مائدہ میں
کافروں میں سے ایک شاخ جو ہے علیحدہ کر لی جائے گی. اہل کتاب کی خواتین سے صرف اجازت ہے کہ شادی کر لی جائے, لیکن مشرک مرد مشرک عورتیں وہ اس سے بالکل خارج ہیں. یعنی کافر دو طرح کے ہو سکتے ہیں, ایک وہ کے جو مشرک ہیں ان کے پاس کوئی آسمانی شریعت ہے ہی نہیں سرے سے, لیکن ایک وہ ہے کہ اگرچہ شرک بھی ان کے اندر کچھ آ گیا ہے لیکن یہ کہ بہرحال وہ رسولوں کے نام لیوا ہیں, رسولوں کے امتی کے شمار ہوتے ہیں, ان کے پاس کتابیں ہیں. تو اس اعتبار سے فرق ہے کہ وہ سورہ مائدہ میں آئے گا. یہاں تو یہ ہے کہ مشرک کے بارے میں جو ہے چیپٹر کلوز کر دیا گیا, کسی شادی کا کوئی امکان نہیں. اور یہ ہمارا جو ہے بہت ہی تکلیف دہ ہے ہماری, یعنی جو اگر ہم مسلمانان ہند جو ہم کہلاتے تھے کبھی, اب تو خیر مسلمانان بھارت, مسلمانان پاکستان, مسلمانان بنگلہ دیش, اب یہ تقسیم ہے, لیکن یہ کہ بہرحال کبھی تو یہ بر عظیم پاک و ہند ایک ہی تھا. بھارت میں اب تیزی کے ساتھ اس حکم کی خلاف ورزی ہو رہی ہے, ہندوؤں کے ساتھ رشتہ مناکحت جو ہے, خاص طور پر جو ایلیٹ طبقات ہیں, اونچے طبقات ہیں, اسی طرح ورکر طبقات, اب دفتروں میں عورتیں کام کر رہی ہیں, مرد کام کر رہے ہیں, تعلقات ہو گئے ہیں, اب یہ چیز جو ہے اس کے اندر سے ہٹتی چلی جا رہی ہے. ہمارے ہاں ایلیٹ میں پہلے بھی تھا, آپ کو معلوم ہوگا شاید کہ ڈاکٹر خان صاحب کی بیٹی نے ایک سکھ سے شادی کی تھی, قائد اعظم کی بیٹی نے ایک پارسی سے شادی کر دی تھی جس کی بنا پر قائد اعظم نے پھر اسے عاق کیا تھا, اور بھی جو سیف الدین کچلو تھے غالباً ان کی انہوں نے ایک ہندو عورت سے شادی کی تھی. تو اوپر کے طبقات میں تو یہ چیزیں پہلے بھی موجود تھیں کہ جن کے ہاں مذہب کو کوئی خاص اہمیت نہیں تھی, لیکن عوامی سطح پر, مڈل کلاس جس کو کہتے ہیں, اور عوامی سطح پر ان چیزوں کے اندر بہت احتیاط کا معاملہ تھا. اب بھارت میں جو ہے یہ جو بندش ہے بہت ڈھیلی پڑتی چلی جا رہی ہے, وہاں پر وہ جو ایک قوم ہونے کا تصور دے دیا گیا, اور یہ ہماری غلطی ہے, ان کی بھی غلطی ہے کہ انہوں نے اپنی سیاسی مصلحت کے طور پر اب وہاں سیکولرزم کو اور ایک قوم کے تصور کو اختیار کر لیا. چاہے یہ کہ قرارداد مقاصد بھی پاس کی, اور آج جو خبر آئی ہے بہت اچھی خبر آئی ہے کہ پی سی او میں بھی ہمارے دستور کی تمام اسلامی دفعات شامل کر لی گئی, بہت اچھی خبر ہے, لیکن یہ کہ عملاً سیکولرزم پر نظام چل رہا ہے یہاں بھی, اور وہاں بھی انہوں نے اس کو سمجھا ہے کہ ظاہر بات ہے کہ اسی میں عافیت ہے. تو اب اس کا منطقی نتیجہ نکل رہا ہے, جب قوم ایک ہے, جب سیکولرزم ہی کو آپ نے اختیار کر لیا ہے, تو پھر ظاہر بات ہے کہ اس کا منطقی نتیجہ تو یہی ہوگا جو سامنے آ رہا ہے, اور اس کا منطقی نتیجہ وہی ہے جو بی جے پی کہہ رہی ہے, کامن سول کوڈ, کہ ہمارے جو آئلی قوانین ہیں وہ ایک ہی ہونے چاہیے. آپ کو اندازہ ہوگا قرآن میں کس قدر اہمیت کے ساتھ آئلی قوانین پر بات ہوئی ہے. سیاسی معاملات, ملک کا دستور کیا ہو, ان پر اس طریقے سے گفتگو کہیں قرآن میں ہے ہی نہیں, صرف اصول دیے گئے. معیشت سے متعلق بعض احکام ہیں لیکن اکثر و بیشتر حکمتیں ہیں جو بیان کی گئیں, لیکن یہ جو آئلی قوانین ہیں ان میں تفصیلات جس حد تک قرآن نے بیان کی ہے اس سے اندازہ کیجئے کہ قرآن مجید کے نزدیک, بلکہ ہمیں کہنا چاہیے اللہ کے نزدیک, یہ آئلی قوانین کتنے اہم ہیں. قرآن میں ان کو اس قدر تفصیل کے ساتھ بیان کیا جا رہا ہے, لیکن یہ کہ بہرحال اب رخ جو ہے, باقی جو لوگ امریکہ میں جا کر آباد ہو گئے مسلمان, انہوں نے تو تسلیم کر لیا, وہاں کے آئلی قوانین جو ہیں وہ تو وہی جو امریکن لا ہے اسی کے مطابق ہے. طلاق وغیرہ کے معاملات اگر ہوں گے تو وہ کہیں گے کہ آپ اپنے جو قوانین ہیں آئلی اپنے گھر میں رکھیے, یہاں تو امریکن لا کے مطابق فیصلہ ہوگا, کامن سول کوڈ وہاں ہے, اور جو لوگ بھی وہاں آباد ہیں انہوں نے گویا اسے تسلیم کر لیا. ابھی تک مسلمانوں نے بھارت نے کم سے کم یہ کہ یہ ہمت دکھائی ہے کہ تاحال تو روک لگائی ہوئی ہے, لیکن یہ ہے کہ صورتحال جیسا کہ میں نے عرض کیا تشویشناک ہے کہ شاید یہ روک زیادہ دیر تک وہاں برقرار نہ رہے, اور اس کا اصل سبب یہی ہوگا کہ ہم نے سیکولرزم کو مصلحت کے تحت وہاں اختیار کر لیا, جس کا منطقی نتیجہ پھر یہ ہے. بہرحال وَيُبَيِّنُ آیَاتِهِ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ, اور اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنی آیات کو واضح کرتا ہے لوگوں کے لیے شاید کہ وہ سبق حاصل کرے, تذکر یاد دہانی. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ, جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا اب خواتین کے معاملات جو ہیں وہ شروع ہو گئے ہیں. فرمایا اور اے نبی یہ آپ سے پوچھ رہے ہیں حیض کی حالت کے بارے میں. اب یہ جو کیفیت ہوتی ہے, ایام ہوتے ہیں خواتین کے, ان کی زندگی کا بہرحال ایک بہت اہم حصہ ہے, اور انسانی معاشرت کا ایک اہم مسئلہ ہے, کہ آپ سے یہ حیض کے ان ایام کے دنوں کے بارے میں پوچھ رہے ہیں. قل ہو اذن, کہہ دیجئے وہ نجاست ہے, ناپاکی کی حالت ہے, گندگی ہے. فاعتزلوا النساء فی المحیض, تو علیحدہ رہو عورتوں سے حیض کی کیفیت میں, یعنی وہ زن و شوہر کا رشتہ نہیں ہوگا, مقاربت نہیں ہوگی, جماع نہیں ہوگا. لیکن یہ نہیں ہے جو کہ ہمیں سنت سے, اب ظاہر بات ہے قرآن مجید جو ہے
اس کی جو تفصیل ہمیں معلوم ہوتی ہے وہ پھر سنت رسول سے. بعض معاشروں میں تو عورت سے اس قدر انقطاع ہو جاتا ہے اس حالت میں کہ وہ باورچی خانے میں داخل نہیں ہو سکتی, چوکے میں نہیں جا سکتی, وہ علیحدہ کہیں بڑے ہی میلے کچیلے کپڑوں میں کسی کونے میں بیٹھی رہے, وہ گویا کہ اچھوت بن جاتی ہے. یہ عرب کے مشرک معاشرے میں بھی تھا. ان تمام چیزوں کی جو ہے نفی کی گئی ہے. جو بھی معاشرت ہے وہ رہے گی اس کے ساتھ, اور وہ گھر کے اندر فعال رہے گی, اپنی زندگی کے جو معمولات ہیں سارے کے سارے جو ہیں وہ جاری رکھے گی. اس میں جو ہے یہ نہیں ہے کہ وہ مجسم گندگی بن گئی, معاذ اللہ. ہاں یہ کہ یہ حیض کا معاملہ جو ہے یہ گندگی کا معاملہ ہے, لہذا تم دور رہو, علیحدہ رہو, مقاربت نہ کرو. اس حالت میں تمہارا تعلق زن و شو ان کے ساتھ قائم نہیں ہونا چاہیے. ولا تقربوهن حتى يطهرن, اور مقاربت ان سے نہ کرو. اب تقربوهن یہاں پر اس کے معنی یہ بھی ہو سکتا ہے قریب نہ جاؤ, لیکن اصل میں یہاں قربت سے مراد وہ مقاربت ہے جس کو کہا جاتا ہے, جو کہ یعنی کوائٹس ہے, سیکشوئل ایکٹ ہے. ولا تقربوهن حتى يطهرن, جب تک کہ وہ پاک نہ ہو جائے, یعنی حیض کے ایام ختم ہو جائیں, پاک ہو جائے, عورت جو ہے غسل کر لے, نہا لے, اور وہ ساری جو ہے وہ دور سے گزر چکے. فَإِذَا تَطَهَّرْنَ فَاتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ, پھر جب وہ خوب پاک ہو جائیں, اچھی طرح پاک ہو جائیں, وہ دن گزر چکے ہوں, یا قطعیت کے ساتھ, یقین کے ساتھ, اگرچہ ایک استحاضہ بیماری بھی ہوتی ہے اس کے بارے میں تو پھر یہ کہ حکم ہے کہ چند دن جو بھی ہیں عام معمول کے, اس کے بعد اگر وہ جاری رہتا ہے, خون جاری ہے, وہ بیماری کی شکل ہے, لہذا وہ اس میں اندر حیض کا حکم نہیں رہے گا, اس میں پھر مقاربت بھی ہو سکتی ہے, وہ سارا معاملہ جو ہے وہ بدل جائے گا. لیکن عام حالات میں نارمل جب ایام ہوں ماہواری کے, تو اس کے اندر یہ ہے کہ قریب نہ ہو جب تک کہ عورت نہا نہ لے, خوب پاک نہ ہو, تطہرنا, اور اس میں پھر وہ غسل جو ہے وہ بھی اس میں شامل ہے. فاتوهن من حيث امركم الله, تو اب ان کے قریب جاؤ جدھر سے کہ اللہ نے تمہیں حکم دیا ہے. یہ امرکم اللہ سے مراد کیا ہے؟ یہ در حقیقت امر فطری اور امر طبعی ہے. یہ فطرت نے اور طبعیت نے جو یہ سیکس پیدا کیا, کیوں پیدا کیا؟ ظاہر بات ہے کہ آپ کے بھی علم میں ہوگا, اور یہ آج کل بایولوجی کے اندر پڑھائی جاتی ہیں چیزیں, کہ ابتدا میں جب یہ اس زمین پر جو حیات کا آغاز ہوا ہے, حیات حیوانی, تو ایک سیل ہوتا تھا امیبا, ایک سیل. اس میں جو آگے جو ہے بقائے نسل یا تسلسل, یا جسے آپ کہتے ہیں کہ پریزرویشن آف دی اسپیشیز, اس کی کیا شکل تھی کہ وہ ایک سیل دو حصوں میں تقسیم ہو گیا. اب پیرنٹ ختم ہو گیا, دو آف اسپرنگ رہ گئے, پیرنٹ کا وجود نہیں رہا. وہ دو سے چار ہو گئے, چار سے آٹھ ہو گئے, آٹھ سے سولہ ہو گئے, ہوتے جا رہے ہیں, ہوتے جا رہے ہیں, لیکن یہ کہ پیرنٹ ختم ہو گیا, وہ دو حصوں میں تقسیم ہو گیا, تو وہی اس کے بیٹے کہہ لیں, بیٹیاں کہہ لیں, جو بھی کہیں, آف اسپرنگ کہہ لیں. پھر اس سے ذرا آگے چل کر ایولیوشن کی اسٹیج کے اوپر پھر سیکس کا ظہور ہوا, لیکن ابتدا میں ہر میفروڈائٹ کہ ایک ہی اس آرگنزم میں میل صفات بھی ہیں, فیمیل صفات بھی ہیں, لیکن یہ کہ ان دونوں کے ملاپ کے بغیر وہ ریپروڈکشن نہیں ہوگی. ملاپ ضرور ہوگا ان دونوں. بہت سے حیوانات آج بھی ہیں, یہ جو کیچوا ہوتا ہے یہ ہر میفروڈائٹ ہے یہ, لیکن ملاپ ہوگا تو ہوگا, اس کے بعد وہ ریپروڈکشن کا معاملہ. حالانکہ وہ ایک ہی کیچوے کے اندر وہ میل بھی ہے اور فیمیل بھی ہے, لیکن یہ کہ وہ بہرحال ان کا ملاپ ہوگا. اب یہ ملاپ کی جو ایک شکل پیدا کرنی شروع کی ہے یہاں پر, اور اس کے بعد جو ہے یہ صورت بنی ہے, جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ سیکسز جو ہیں علیحدہ علیحدہ معین ہوتے چلے گئے, اور ان کے جمع ہونے سے, ان کے ملاپ سے آگے نسل ہوتی ہے. تو پیش نظر جو ہے سیکس کا اصل مقصد جو ہے وہ بقائے نسل ہے, پریزرویشن آف دی سیلف. ایک تو یہ کہ انسان یا جو بھی حیوان ہے وہ اپنی ذات کو برقرار رکھنا چاہتا ہے, اس کے لیے کھاتا ہے, پیتا ہے, ضروریات پوری کر, دشمن کا مقابلہ کرتا ہے, یہ سب کیا, یہ کیا ہے, پریزرویشن آف دی سیلف, بقائے ذات. اور ایک جو ہے اہم ترین جو ہے جو حیات کا ایک خاصہ ہے وہ بقائے نوع ہے, اپنی نسل کو باقی رکھنا, اور اس کے لیے یہ سیکسز ہے. تو سیکس بنیادی طور پر جس چیز کے لیے ہے وہ ہے بقائے نوع, بقائے نسل. اس حوالے سے گویا کہ فطرت کا تقاضا یہ ہے کہ مجامعت اگر ہو رہی ہے مرد اور عورت کی, شوہر اور بیوی کی, تو جو فطرت کا راستہ بنایا گیا ہے, جو سیکس آرگنز اس کے لیے بنائے گئے ہیں, میل سیکس آرگن ہے, فیمیل سیکس آرگن ہے, اس کے ذریعے سے مقاربت ہونی چاہیے, نہ یہ کہ ان نیچرل طریقے سے. بعض لوگ جو ہیں عورتوں کو بھی اگر وہ پشت کی طرف سے چاہتے ہیں اپنی خواہش پوری کرنا, تو یہ خلاف فطرت ہے. ویسے یہ کہ آج کی دنیا جس تیزی کے ساتھ, آج میں سوچ رہا تھا
کہ یہ جو دو شہر دنیا کی تاریخ میں مشہور ہے, صدوم اور عمورہ, جن کی طرف حضرت لوط علیہ السلام کو بھیجا گیا تھا, اور جو دونوں شہر برباد ہوئے, تباہ ہوئے, اور ان پر عذاب الہی شدید ترین نازل ہوا, ان میں خرابی کیا تھی؟ ہومو سیکشوالٹی, ہم جنس پرستی, ساری خرابی یہ تھی. آج اسی طریقے سے چونکہ دنیا میں اب کہا جاتا ہے کہ یہ جو اب زمین ہے یہ شرنک ہو گئی ہے, یہ دنیا بہت مختصر ہو گئی ہے, یہ گلوبل ولیج ہے, اس میں دو یہ شہر کہا جا سکتا ہے, دو آبادیاں ہیں یہ, امریکہ اور یورپ, بدترین گراوٹ کو پہنچ چکے ہیں کہ وہاں گیز اور لیسبین بڑے ٹھاٹ کے ساتھ جلوس نکالتے ہیں. ابھی میں تھا امریکہ میں, تو وہاں پہ بڑا جلوس نکلا ہے مینہٹن میں گیز کا, لیسبینز کا. انہیں کوئی شرم نہیں, کوئی حیا نہیں کہ اب یہ خلاف فطرت کام کر رہے ہیں, ان کے حق میں پروپیگنڈے ہو رہے ہیں. اب تو پادری بھی گے ہو سکتا ہے, اجازت دے دی ہے چرچ نے, اور یہ کہ فوج کے اندر بھی گیز جا سکتے ہیں, کوئی رکاوٹ نہیں ہے کسی طرح کی. اور وہ گیز جو ہے ان کو اتنا کانفیڈنس اپنے اوپر ہے کہ وہ ہم پر ہنستے ہیں کہ یہ پاگل لوگ ہیں, یہ جو ہے ڈسکریمنیشن کرتے ہیں مرد اور عورت کے اندر. اور یہ جو آپ نے اب دیکھا کہ بیجنگ 5 کانفرنس جو ہو رہی تھی, بیجنگ پلس 5, اور یہ ویمن 2000, اس کا جو ایجنڈا تھا اس میں یہ تھا کہ اس کو ایک نارمل سیکشوئل بیہیویئر یا اورینٹیشن مانا جائے, یہ کوئی اب نارملٹی نہیں ہے. تہذیب انسانی اس بدترین گراوٹ کو پہنچ چکی, وہ شاید جو خلاف وضع فطری ہے, خلاف فطرت ہے. خدا کا شکر ہے ابھی تک کم سے کم یہ کہ پوپ صاحب کھڑے ہوئے ہیں ویسٹرن ورلڈ میں, کرسچن ورلڈ میں پوپ کا فتویٰ بھی ہے کہ یہ حرام ہے, یہ غلط ہے, غیر فطری شے. لیکن ان کا کلچر جو ہے, ان کی تہذیب, اور وہ یہودی جس طریقے سے, وہ زائنزم جو کہ ان کے تمام میڈیا کے اوپر چھائے ہوئے ہیں, جس طریقے سے اس کی تبلیغ کر رہے ہیں, جس طرح اس کو اچھال رہے ہیں, جس طریقے سے کہ اس کا عام پرچار کر رہے ہیں. اور اس دفعہ جو میں نے سنا ہے امریکہ میں, میں کہتا ہوں کہ شاید وہی عذاب جو صدوب اور عمورہ پر آیا تھا, شاید اب زیادہ دیر نہیں ہے کہ یورپ اور امریکہ پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب کا وہی کوڑا برسے. ان گیز نے اپنا ایک ویب سائٹ بنایا ہے جس کا نام ہے الفاتحہ. الفاتحہ کے نام سے انٹرنیٹ پر ویب سائٹ ہے گیز کا, ہومو سیکشوئلز کا, ہم جنس پرستوں کا. اس سے بھی آگے بڑھئے, ڈٹ کر کہہ رہے ہیں گاڈ از گے, خدا خود جو ہے وہ ہم جنس پرست ہے. پتہ نہیں کس اعتبار سے کہتے ہیں, کیا مفہوم ہے ان کا, شاید کہا ہو کہ چونکہ اس کی بیوی کوئی ہے ہی نہیں, تو وہ اگر کوئی خواہش اس میں سیکس کی ہے تو وہ کس سے پوری کرتا ہوگا, اپنے آپ سے کرتا ہوگا, کیا کرتا ہوگا. انا للہ وانا الیہ راجعون, گاڈ از گے, اور انہیں کوئی شرم, کوئی حیا, کوئی. اور لبرلزم, یہ تو چونکہ ان کی اس تہذیب کا ایک بڑا اہم ستون ہے, ہر شخص کو حق حاصل ہے, جو چاہے بکواس کرے, آپ کو نہیں پسند ہے نہ سنیں, آپ اپنا ٹی وی بند کر دیں. ہم نے کب آپ کے اوپر جو ہے لازم کیا ہے کہ ہمارا ٹی وی چینل ضرور دیکھیں؟ آپ نہ وہ ویب سائٹ وزٹ کریں, یہ تو آپ کے اختیار میں ہے, آپ وزٹ کریں نہ کریں, ہمیں حق حاصل ہے, ہم جو چاہیں جس عنوان سے چاہیں ویب سائٹ جو ہے اس کا آغاز کر دیں. تو یہ ہے اصل میں من حیث امرکم اللہ, یہاں ان چیزوں پر اللہ تعالیٰ نے کوئی لفظاً حکم نہیں دیا ہے, لیکن فطرت طبع جو بھی اللہ کی ساخت ہے, فطری ساخت ہے, در حقیقت اس کے حوالے سے جو حکم ہے وہ یہ ہے کہ اپنا جو جنسی تقاضا ہے وہ پورا کرو فطرت کے مطابق راستے سے, نہ کہ خلاف فطرت طریقے سے. ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین, یقیناً اللہ تعالی پسند فرماتا ہے, محبت کرتا ہے توبہ کرنے والوں سے اور نہایت پاکی اختیار کرنے والوں سے. یعنی اگر کسی سے کوئی غلطی کبھی ہو بھی جائے, کہیں اپنی شدت جذبات میں, حیض کی حالت میں اپنی بیوی سے ہم بستری کر لے تو توبہ کرے, تو یہ توبہ کرنا جو ہے اللہ کو بہت پسند ہے. آئندہ کے لیے عزم مصمم کر لے کہ میں یہ حرکت نہیں کروں گا, اللہ تعالیٰ نے اس کی اجازت نہیں دی ہے. جیسے روزے کی حالت میں بھی آپ جو ہے وہ اپنی بیویوں کے ساتھ جو ہے مقاربت نہیں کر سکتے, روزے سے ہیں, اسی طرح کی ایک پابندی اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ بھی ہے, اسے خوش دلی کے ساتھ قبول کرنا چاہیے. کہیں اگر غلطی ہو گئی تو توبہ کی جائے. بیحب المتطہرین, اور جو بہت پاک, چونکہ ان کی طبیعتوں کے اندر طہارت اور پاکیزگی جو ہے وہ اس درجے انہیں پسند ہوتی ہے, ان کی شخصیت کا جز بن جاتی ہے کہ وہ خود عبا کرتے ہیں پھر ان چیزوں کے ساتھ, اور اس کی طرف ان کی اپنی طبیعت کا میلان بھی باقی نہیں رہتا. نساؤکم حرث لکم, اب یہ ہے
اس موضوع پر قرآن مجید کی حکمت کے اعتبار سے بہت اہم مقام. تمہاری بیویاں تمہارے لیے کھیتیوں کے مانند ہیں, بمنزلہ ہیں کھیتی کے. کھیتی کیا ہوتی ہے؟ آپ اس میں بیج ڈالتے ہیں تاکہ کوئی گٹھلی آپ نے آم کی دوائی ہے تاکہ آم کا درخت پیدا ہو, یا کوئی آپ نے بڑے پیمانے پر بیج جو ہیں وہ ڈالے ہیں کس لیے؟ تاکہ فصل حاصل ہو. اسی طریقے سے یہ زن و شوہر کا تعلق جو ہے شوہر اور بیوی کا, یہ اس کی بہترین مثال یہی ہے کہ جو بھی انسان جو ہے, مرد جو ہے, جو بھی مادہ منویہ ہے وہ ٹپکاتا ہے اور اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ اولاد عطا کرتا ہے, وہ فصل ہے, وہ پودا ہے, وہ آم کا پودا ہے. آم کی گٹھلی سے آم کا درخت بنتا ہے نا, تو انسان کے نطفے سے ایک انسان وجود میں آ جاتا ہے. تو نساؤکم حرث لکم, وہی بات پھر دوبارہ آ گئی. اگرچہ دوسرے مقامات پر اس بات کو واضح کیا گیا ہے کہ اس سیکس کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک اضافی شے بھی رکھی ہے, لتسکنوا الیہا. یعنی ایک تو یہ ہے کہ اولاد کی طلب, بقائے نو جسے میں نے کہا, پریزرویشن آف دی اسپیشیز, لیکن اس میں ایک سکون بھی ہے. اللہ تعالیٰ نے اعصاب انسانی کے لیے ایک سکون کا پہلو رکھا ہوا, لتسکنوا الیہا. لیکن اصل جو ہے بیسک فنکشن جو سیکس کا ہے, جو پورا کا پورا ڈیولپمنٹ جو ہے اور ایولیوشن کا پورا جو میں نے ایک تھوڑا سا آپ کے سامنے جائزہ رکھا ہے, تو وہ تو بقائے نو کے لیے, اور اس کے لیے یہ سیکس کی شکل پیدا کی گئی ہے. تو نساؤکم حرث لکم فاتو حرثکم انا شئتم, تو آؤ اپنی کھیتیوں میں جدھر سے چاہو. جدھر سے چاہو کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مقعد میں انسان جو ہے وہ مقاربت کرے, نہیں, بلکہ یہ کہ ہو تو جو تبھی جو جگہ اللہ نے بنائی ہے اس کام کے لیے, جہاں کہ تخم ریزی ہو تو اس سے کوئی جو ہے نتیجہ نکلے. لہذا ہو تو وہی, لیکن یہ کہ سامنے سے, پیچھے سے, سائڈ سے, بیٹھ کر, لیٹ کر, جس طریقے سے بھی ہو, اس میں یہ کہ پوری آزادی, انا شئتم, تم جیسے بھی تم چاہو, اس میں تمہارے لیے کھلی آزادی ہے, اس میں کوئی رکاوٹیں نہیں ہیں. لیکن یہ کہ اس میں جو بھی معاملہ ہے وہ اولاد کا, جو فطرت, جو وضع فطری ہے اس کے مطابق. وقدموا لانفسکم, اب یہاں اس کو اور نمایاں کر دیا گیا, اور اپنے لیے آگے کی بات, آگے کی تیاری کرو. یعنی اولاد در حقیقت انسان کے لیے ایک سرمایہ بھی ہے. جیسے کبھی آپ جوان ہیں اور آپ کے بچے چھوٹے ہیں, آپ انہیں پال رہے ہیں, پوس رہے ہیں, ان کی نگہداشت کر رہے ہیں, کھلا پلا رہے ہیں, ایسے ایک وقت آتا ہے کہ جب کہ والدین بوڑھے ہو جاتے ہیں, اب انہیں کیئر کی ضرورت ہوتی ہے, اب انہیں ضرورت ہوتی ہے کہ ان کی خدمت کرے. بعض اوقات جو ہے وہ بہت ہی, اگر بڑھاپے کو پہنچ گئے ارذل العمر, تو بچے ہی بن جاتے ہیں بالکل. پھر تو شاید بعض حالات میں ان کی صفائی بھی جو ہے وہ بچوں کو یا جو بھی ان کے تیماردار ہیں انہیں کرنی پڑتی ہے. تو اس حوالے سے, لیکن یہ کہ تم اولاد جو ہے در حقیقت وہ تمہارا ایک سرمایہ ہے, تمہارے لیے مستقبل کا ایک سامان ہے, مستقبل کا سہارا ہے, تمہارے بڑھاپے کی گویا کہ یہ عصا ہے, عصائے پیری ہے. قدموا لانفسکم, تو بجائے اس کے اس سے توحش ہو, اس کو کم سے کم کرنے کی کوشش کرو. میرے نزدیک تو در حقیقت یہ جو لیسبین اور جو گے کا معاملہ دنیا میں بہت پھیلایا جا رہا ہے, اس میں بھی غالباً کچھ لوگوں کے پیش نظر یہ ہے کہ یہ جو آبادی بڑھ رہی ہے اس کو گھٹایا جائے. اس لیے کہ اگر سیکس کا وہ راستہ کھل جائے تو ظاہر بات ہے اولاد کے پیدا ہونے کا تو کوئی سوال نہیں, نہ لیسبینز کے اولاد ہو سکتی ہے, نہ گیز کے اولاد ہو سکتی ہے, تو آبادی گھٹ جائے گی. اسی طریقے سے ایک صاحب نے بڑی اہم تقریر کی ہے, انگریزی میں اس کا کیسٹ ملتا ہے, کہ یہ جو اس وقت بہت بڑے پیمانے پر افریقن کنٹریز کے اندر یہ جو ایڈز کا برز ایک وبائی شکل میں آیا ہے, یہ بھی ایک سازش کے تحت وہاں پر یہ جراثیم اس کے عام کیے گئے ہیں. آبادی کو گھٹانا مقصود ہے. یہ شیطانی چالیں کس کس طرح کی اوپر سے چلی جا رہی ہیں اس کا ہمیں اندازہ نہیں ہے, اور ان کے پاس وسائل و ذرائع ہیں, کیونکہ جو بھی انہوں نے کوششیں کر کے دیکھ لی ہیں وہ آبادی تو بڑھ ہی رہی ہے, گھٹ نہیں رہی, ان کی آبادی گھٹ رہی ہے. انہیں خوف یہ ہے کہ یہ ممالک جو ہیں, ایشیائی ممالک, افریقی ممالک, جن کی آبادیاں بڑھتی چلی جا رہی ہیں, ایک وقت میں ہم تو اقلیت بہت ہی چھوٹے تعداد میں رہ جائیں گے, بلکہ ان کے امیگرنٹس ہمارے آ کر ہمارے ملکوں پہ اصل قابض وہ ہو جائیں گے, ان کی اولادیں بڑھ رہی ہیں اور ہماری تعداد گھٹ رہی ہے. وہ تو اولاد پیدا کرنا ہی انہیں بہت مشکل معلوم ہوتا ہے, پھر پالنا پوسنا بہت ہی کٹھن کام. بڑے دھڑلے سے کہتے ہیں کلنٹن صاحب, ریزنگ آف اے فیملی, اور کیا فیملی ریز کی ہے انہوں نے, ایک بیٹی ہے اس کی, وہ پالی ہے, پوسی ہے, وہ بہت بڑا کارنامہ انہوں نے, اسے ایک خاندان قرار دے رہے ہیں. ان کے یہاں یہ تو تصور ہی نہیں کہ کہیں نو نو, دس دس, گیارہ گیارہ بچوں کا بھی سوال ہو, یہ تو گویا کہ ان کے ہاں اس چیز کا تصور کرنا بھی ممکن نہیں. تو یہ بھی اس کی گویا کہ سازشوں میں سے ایک سازش ہو سکتی ہے, واللہ عالم.
وقدموا لانفسکم، اپنے لیے، اپنے مستقبل کے لیے سامان فراہم کرنے کا فکر کرو. وتقوا اللہ، اللہ کا تقوی اختیار کرو. وعلموا، اور جان لو، انکم ملاقوہ، کہ تم لازماً اس سے ملاقات کر کے رہو گے. ملاقات کرنی ہے، یہ ملاقات ٹالی نہیں جا سکتی. فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ، جیسے سورہ جمعہ میں کہا گیا کہ اے یہودیو، تم چاہے جتنا بھی اس موت سے بھاگو، لیکن یہ موت تم سے آ کے ملاقات کر لے گی. فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ، وہ اس طرح تم چاہے اللہ سے نہ ملنا چاہو، اللہ تم سے ملاقات فرمائے گا، اور تمہارے تمہیں پیش ہونا پڑے گا اس کے سامنے. حاضری ہوگی، پیشی ہوگی، حساب کتاب ہوگا. چونکہ یہ قانون جو ہے، اس کے بارے میں جان لیجئے کہ ایک ہے قانون کی جو بھی شکلیں ہیں، یہ کرو یہ نہ کرو، لیکن اس کی روح جو ہے وہ تقویٰ ہے. اس سے پہلے ہم دیکھ چکے ہیں کہ جہاں حج کا ذکر آیا، کس قدر تکرار کے ساتھ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاتَّقُوا اللَّهَ. حج اپنی جگہ ایک بہت بڑی عبادت ہے، لیکن ایک اس کے ہیں مناسک، اس کے ریچولس، وہ ظاہری شکلیں ہیں ان کی. ایک ہے اس کی روح تقویٰ، اس روح تقویٰ کو مد نظر رکھو. اگر وہ ہے تو پھر حج حج ہے، قربانی قربانی ہے. لیکن اگر وہ روح تقویٰ موجود نہیں ہے، تو نہ تمہاری قربانی جو ہے، لَن ينال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ينالہ التقوى منکم، ان قربانیوں کا خون اور گوشت اللہ تک نہیں پہنچتا. ہاں تقویٰ اگر دل میں ہے تو وہ اللہ تک پہنچ جاتا ہے. تو یہاں بھی فرمایا انکم ملاقوہ، اس سے ملاقات ہو کر رہے گی. وبشر المؤمنین، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اہل ایمان کو بشارت دے دیجئے. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس، اور دیکھو اللہ کے نام کو تختہ مشق نہ بنا لو قسمیں کھانے کے لیے کہ تم کوئی نیکی کا کام نہیں کرو گے، یا تقویٰ کی روش اختیار نہیں کرو گے، یا لوگوں کے درمیان اصلاح نہیں کراؤ گے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آدمی غصے میں آ کر، خدا کی قسم اب یہ کام میں کبھی نہیں کروں گا، خاص طور پر یہ اصلاح ذات البین، آدمی نے کوشش کی، بہت کوشش کی کہ ان کے معاملات درست ہو جائیں، جھگڑے ختم ہو جائیں، نہیں ہوئے. اچھا بھائی، اب ٹھیک ہے، میں قسم کھاتا ہوں میں تمہارے معاملات میں دخل نہیں دوں گا. نہیں، غلط کام ہے. اصلاح ذات البین ایک اچھا کام ہے، اگر اس کے نتائج ابھی تک نہیں نکلے ہیں تو آئندہ جاری رکھو، قسم مت کھاؤ. اور اللہ کا نام لے کے قسم کھا رہے ہیں ایک نیک کام سے رکنے کے لیے، تو تم اللہ کے نام کو تختہ مشق نہ بناؤ، ہدف نہ بنا لو کہ تم اس کے حوالے سے قسم کھا رہے ہو. اور قسم کھا رہے کس بات کی؟ کسی بدی سے رکنے کی قسم کھاؤ، بہت اچھی بات ہے. کسی گناہ سے کے ترک کے لیے قسم کھاؤ، بہت اچھی بات ہے. لیکن کسی نیکی کے کام سے رکنے کے لیے، کسی تقویٰ کے کام سے رکنے کے لیے، ہوتا ہے کسی شخص سے ایسے ناراض ہوئے. حضرت ابو بکر نے قسم کھا لی تھی جب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ پر تہمت لگی ہے، تو رئیس المنافقین عبداللہ ابن ابی تو تھا سب سے بڑا تہمت لگانے والا اور اس مہم کا اٹھانے والا، لیکن کچھ نیک دل، سادہ لوح اہل ایمان بھی شامل ہو گئے تھے. حضرت حسان ابن ثابت جیسا عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم و رضی اللہ تعالی عنہ، وہ بھی شامل ہو گئے. مستح ایک عزیز تھے، شاید بھانجے یا کوئی ایسا رشتہ تھا حضرت ابو بکر سے، غریب آدمی تھے. حضرت ابو بکر جو ہے ان کی مدد کرتے تھے، تعاون کرتے تھے، مالی امداد دیتے تھے، وہ بھی شامل ہو گیا اس میں. پھر قسم کھا لی حضرت ابو بکر نے کہ اس مستح کی اب جو میں امداد کیا کرتا تھا، اب کبھی نہیں کروں گا. تو اللہ نے فرمایا، سورہ نور میں یہ آیات آئی ہے کہ کیا ہے مسلمانوں، تم یہ نہیں چاہتے کہ اللہ تمہیں معاف کرے؟ یعنی یہ کہ لوگوں کی خطاؤں کو تم معاف کرو تو اللہ تمہیں معاف کرے. تو حضرت ابو بکر نے فوراً کہا، نحبو یا اللہ، اے اللہ، الا تحبون ان یغفر اللہ لکم، کیا تم یہ نہیں چاہتے؟ اللہ ہم چاہتے ہیں کہ تم معاف فرمائے. انہوں نے اپنی قسم کا جو کفارہ دیا، اور وہ مستح کی جو بھی امداد تھی جو پہلے کرتے تھے جاری کر دی. تو یہ قسمیں مت کھاؤ. ولا تجعلوا اللہ عرضۃ لأيمانکم ان تبروا وتتقوا وتصلحوا بین الناس واللہ سمیع علیم. اللہ تعالیٰ سب کچھ سننے والا ہے، سب کچھ جاننے والا ہے. لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم، اللہ تعالیٰ تم سے مؤاخذہ نہیں فرمائے گا لغو قسموں پر. یہ لغو قسمیں وہ ہیں کہ جو بلا ارادہ بھی انسان کھاتا رہتا ہے. تقیہ کلام، جیسے عربوں میں جو تقیہ کلام ہے، واللہ باللہ واللہ باللہ واللہ باللہ کے بغیر ان کا کوئی جملہ شروع ہی نہیں ہوتا، حالانکہ اس وقت ان کا کوئی ارادہ قسم کھانے کا نہیں ہوتا ہے، وہ تو بس ایک تقیہ کلام بن گیا ان کا. ان کے جو مجلسی جو ہوتے ہیں، مختلف کلمات ہوتے ہیں، ایکسپریشنز ہوتے ہیں ہر زبان کے، ہر تہذیب کے، تو وہ واللہ باللہ یہ جو ہے یہ ان کا لازمی تقیہ کلام ہے، لیکن وہ قسم کھانے کی نیت نہیں ہوتی. تو یہ لغو ہے قسمیں.
لا يؤاخذكم الله باللغو في ايمانكم، جو بھی تم قسمیں کھا بیٹھتے ہو لغو، بیکار، بے ارادہ، بے مقصد، بغیر کسی نیت کے، اس کا کوئی مواخذہ اللہ کے ہاں نہیں ہوگا. ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم، لیکن وہ تمہارا مواخذہ کرے گا ان قسموں پر کہ جو تم نے دل سے، اپنے دل سے کھائی ہو، یعنی آپ نے سوچ سمجھ کر قسم کھائی ہے. تو اب یہ چیز جو ہے اللہ کے ہاں اکاؤنٹ فار ہوگی. اب اس کا معاملہ یہ ہے کہ اس کی پاسداری کرنی چاہیے، جہاں تک اگر وہ جائز قسم کھائی ہے کسی جائز معاملے کی تو اسے پورا کرنا چاہیے. اگر کسی وجہ سے توڑنا ہو تو اس کا کفارہ یہ بعد میں آ جائے گا. یہ تو پہلی بات ہے جو آئی ہے، سورہ مائدہ میں جا کر پھر اس کا کفارہ بھی بیان ہوا ہے، لیکن ابھی یہاں پر جو ہے پہلا حکم ہے کہ ولکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم. یہ قسمیں جو ہیں ان کو ہلکا نہ سمجھو اس معنی میں کہ اس کا کوئی مواخذہ یا محاسبہ نہیں ہوگا، بلکہ اللہ تعالیٰ اس کا حساب لے گا. اس کا نام لے کر تم نے کوئی بات کی ہے، ویسے تو یہ کہ آپ خود کوئی عہد کرتے ہیں اپنی ذات کے ساتھ، کوئی عہد کیا ہے، لیکن اس میں بھی آپ نے اپنی ذات کے ساتھ عہد میں اگر اللہ کی قسم کھا لی ہے تو یہ کہ اب یہ چیز آپ کے لیے نہ صرف اس اعتبار سے کہ آپ اپنے ساتھ خیانت نہ کریں، بلکہ اگر اب آپ نے اس کے اندر خیانت کی تو وہ اللہ کے ساتھ بھی خیانت ہو جائے گی، اس لیے کہ آپ نے اپنی ذات کے ساتھ ایک عہد کیا تھا لیکن اس میں گواہ اللہ کو بنا لیا تھا. اصل میں قسم کا جو ہے مفاد گواہی ہے. قسم کھانا، اللہ کی قسم جو کچھ میں کہہ رہا ہوں ٹھیک ہے، اللہ گواہ ہے، اللہ جانتا ہے، یا اللہ کی قسم کھا کر میں کہتا ہوں کہ میں یہ کام کروں گا آپ کا، ضرور کروں گا، تو یہ ایک وعدہ ہے، وعدے پر گواہ بنایا جا رہا ہے. اسی طریقے سے قرآن مجید میں جو قسمیں کھائی گئی ہیں، الایمان فی اقسام القرآن، یا اقسام القرآن جو پھر کتاب ہے مولانا حمید الدین فراہی رحمۃ اللہ علیہ کی، اس میں بہت عمدگی کے ساتھ واضح کیا گیا ہے کہ قسم کا اصل فائدہ شہادت ہے. اللہ گواہ ہے کہ میں تم سے یہ وعدہ کر رہا ہوں، اللہ گواہ ہے. اللہ کی قسم کھانے کا مطلب کیا؟ اللہ گواہ ہے کہ جو بات میں کہہ رہا ہوں وہ صحیح ہے. تو اللہ کو گواہ بنا لینا جو ہے وہ ظاہر بات ہے کہ پھر اب یہ دونوں کے آپ کے مابین نہیں رہا، تیسرا فریق آپ نے اللہ کو شامل کر لیا ہے، تو اللہ تعالیٰ جو ہے اس کا حساب لے گا. لا يؤاخذكم الله باللغو في ايمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. ہاں اللہ غفور ہے، بخشنے والا ہے، خطائیں ہوتی ہیں تو معاف فرماتا ہے، حلیم ہے. حلیم اسے کہتے ہیں کہ جو جلد بازی نہیں کرتا سزا دینے میں یا مواخذہ کرنے میں یا محاسبہ کرنے میں، مہلت دیتا ہے. کوئی انسان اپنی اصلاح کر لے، توبہ کر لے، رجوع کر لے، لوٹ آئے، تو اللہ تعالیٰ حلیم ہے، وہ ان تمام چیزوں کے اوپر فوری طور پر کارروائی نہیں کرتا، بلکہ اپنے بندوں کو مہلت دیتا ہے کہ وہ اپنی اصلاح کر لے اور گناہ سے رجوع کر لے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.